الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة قال النبي صلى الله عليه وسلم علماؤهم شرهم من تحت أديم السماء أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام آج جن اہم عنوانات پر بات ہونی ہے وہ یہ ہیں آج بڑے اہم ترین موضوع اور عنوان جسے سمجھنے کے لیے فراست ایمانی چاہیے اللہ تعالی کی طرف سے توفیق چاہیے وہ عنوان ہے مرکزی عنوان شخصیتوں کو پہچاننا وہ چاہے کس لبادے میں ہو شیطان فرشتے کی شکل میں آئے ولی کی شکل میں آئے امامہ باندھ کر آئے ٹوپی پہن کر آئے داڑھی لگا کر آئے گولا بھالا انسان آسانی سے دھوکے میں آ جاتا ہے شخصیت پرستی کی ایک وبا چلی ہے جو جراثیم امت کو تباہ اور برباد کر رہے ہیں اور حق تک پہنچنے کے لیے رکاوٹ بن رہے ہیں کھلی ہوئی غلطیاں کھلی ہوئی بدماشیاں سامنے آنے کے باوجود آدمی حق کو قبول کرنے کے لیے اور ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا اس لیے کہ اس کو وہ اپنا پیر بنایا ہوا رہتا ہے اب عنوان کی جھلکی میں تقریر ہی ہو جائے تو پھر بات کیا ہوگی تو بہرحال اس عنوان پر بشکل رہبر چھپے ہیں رہزن رہبروں کی شکل میں چور اچک کے قوم کے ڈاکو اور لٹیرے چھپے ہوئے ہیں اور شکلیں اپنائے ہوئے ہیں رہبروں کے قائدوں کے عالموں کے پیروں کے مرشدوں کے دوسرے نمبر پر حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا ایک بکری اور مختصر آٹے پر تمام صحابہ کرام کی دعوت ہوئی دو بچے کھیلتے کھیلتے شہید ہو گئے
بکری بھی زندہ ہوئی اور بچے بھی زندہ ہوئے، اس طریقے سے ہم آپ کو بتائیں گے۔ دنیا کے اندر جو چیزیں خرق عادت ہیں وہ نبیوں سے صادر ہوں تو اس کو معجزہ کہتے ہیں، فاجروں فاسقوں سے صادر ہوں تو شعبدہ بازی آنکھوں کا دھوکہ ہوتا ہے۔ جو لوگ اللہ کو نہیں مانتے، نبی کو نہیں مانتے، قرآن اور حدیث کو نہیں مانتے، بہت چھوٹی چھوٹی چیزوں پر وہ اس کو بھگوان دیوی اور دیوتا سمجھنے لگتے ہیں۔ چاند نے روشنی دی، ٹھنڈک دی، پھلوں میں مٹھاس دی، چندرما بنا دیا، سورج نے کرنے دی، حرارت دی، روشنی دی، دن میں کام کرنے کا موقع دیا، سوریا بنا دیا، سوریا بھگوان بنا دیا، زمین میں ٹھکانا دیا تو دھرتی ماں بنا دیا۔ ایسے ہی سومناتھ کے مندر کے اندر، ان کی مندروں میں جو چیزیں خلاف فطرت اور خلاف طبیعت نظر آتی ہیں اس کے پیچھے کوئی سائنسی توجہ ہوتی ہے، وہ کوئی بت کا کرشمہ یا خدائی عطیہ نہیں ہوتا، وہ سائنس کا کرشمہ ہوتا ہے۔ سومناتھ کے مندر کے اندر محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ جب فتح حاصل کی تو دیکھا کہ وہاں کا جو بت ہے زمین اور چھت کے بیچ لٹک رہا ہے، تو جو غیر مسلم تھے وہ یہی کہتے تھے کہ بھئی یہ دیوی کا کرشمہ ہے۔ حضرت محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا دودھ کا دودھ، پانی کا پانی کیسے کیا، پوسٹ مارٹم کیسے کیا، ہم انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے۔ نمبر چار پر حالات نازک ترین چل رہے ہیں، عزتوں کا لٹنا، گرفتاریوں کا ہونا، حادثوں کا ہونا، ماب لنچنگ کا ہونا، ایسی صورتحال کے اندر سیکیورٹی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ سیکیورٹی ہر کوئی نہیں لے سکتا، میں بھی نہیں لے سکتا، ہزاروں روپے دینے پڑیں گے، 40,000 50,000 70,000 کا خرچہ کمانڈوز کو رکھیں گے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتوں کے صدقے میں، آپ کے غلام اور آپ کے امتی ہونے کے لیے کے صدقے میں 30 سیکنڈ آپ دیں گے، 70,000 فرشتوں کو اللہ صبح میں باڈی گارڈ بنائے گا۔ مغرب کے بعد آپ 30 سیکنڈ دیں گے تو صبح صادق تک اللہ تبارک تعالیٰ صبح ہونے تک پھر 70,000 فرشتوں کو باڈی گارڈ بنائے گا۔ اچھا، باڈی گارڈ بنائے، پھر کوئی موت ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے گفٹ یہ ہے کہ بدر میں، حنین میں، تبوک میں اللہ کے راستے میں جہاد کر کر مر کر جو شہادت کا ثواب ہے، بھائی باڈی گارڈ بنایا پھر لٹ گیا، مال چلا گیا تو کوئی انعام ملنا چاہیے، انشورنس کلیم ہونا چاہیے، تو اللہ نے کہا کہ باڈی گارڈ تو ملے ہیں پھر بھی موت ہو گئی تو چلو شہادت کا درجہ۔ وہ 30 سیکنڈ کیا ہیں ہم آپ کو بتائیں گے۔ جیسے حسب معمول ہم سوال رکھتے ہیں، پچھلی جمعہ ہم نے سوال رکھا تھا کہ جمعہ کی نماز، سمجھیے کہ عربی خطبہ ہو چکا تھا، نماز پڑھنی باقی تھی یا نماز بھی ہو چکی تھی، بیٹھے ہوئے تھے لوگ، دعا کر رہے تھے، ایک آدمی داخل ہوا، لیکن اس کے داخل ہونے کی وجہ سے جو لوگ نماز پڑھ چکے تھے ان کی نماز باطل ہو گئی، اثرنو اب ان کو دوبارہ پڑھنی پڑے گی۔ میری نماز کا اس آدمی سے کیا تعلق، اس کے آنے سے میری جمعہ کا کیا تعلق؟ فقہ کی روشنی میں ہم آپ کو مسئلہ بتائیں گے انشاءاللہ۔ ہم آتے ہیں اپنے مرکزی عنوان کی طرف، بشکل رہبر چھپے ہیں رہزن، رہبروں کی شکل میں، قائدوں کی شکل میں، علماء کی شکل میں، ہر کوئی نہیں۔ ایک طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء، بہت غور سے سوچنے سمجھنے اور اللہ سے ہدایت مانگنے اور اللہ تعالیٰ سے فراست ایمانی مانگنے کی ضرورت ہے، بات اگر سمجھ میں آ جائے گی نہ دھوکہ کھاؤ گے نہ دھوکہ دو گے، جنت کے راستے کا پتہ بہت آسانی سے ہو جائے گا۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی کے اندر جب جھوٹے نبی پیدا ہو سکتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد جو علماء نبی کے وارث ہیں، جو علماء نبی کے جانشین ہیں، جو کار نبوت کو صحیح معنوں میں یہی انجام دیتے ہیں، کار نبوت کو، نبوت کے کارناموں کو دنیا کی کوئی تنظیم، کوئی جماعت، کوئی تحریک، کوئی خانقاہ، کوئی مدرسہ، نبیوں والا کام جو انجام دے رہے ہیں وہ صرف اور صرف علماء ہیں۔ پیدا ہو تو علماء کی ضرورت، نام رکھنا ہو تو علماء کی ضرورت، تعلیم دینا ہو تو علماء کی ضرورت، حلال و حرام معلوم کرنا ہو تو علماء کی ضرورت، شادی حلال کرنا ہو تو علماء کی ضرورت، بہو کو حلال کرنا ہو تو علماء کی ضرورت، بیوی کو حلال کرنا ہو تو علماء کی ضرورت، مر گیا ٹھکانہ لگانا ہو تو علماء کی ضرورت، بخشش کا پروانہ اللہ سے دلوانا ہو تو علماء کی ضرورت، پل صراط پر بجلی کی طرح گزرنا ہے تو علماء کی ضرورت، جنت میں اللہ تعالیٰ سوال کریں گے جنت کی نعمتیں تو مل گئی، کیا کوئی اور نعمت باقی ہے؟ سب کہیں گے بہت کچھ مل گیا۔ ارے جو جھوپڑی میں رہتا ہو اسے راجہ کا محل مل جائے اور اس سے پوچھے کیا کوئی کمی باقی ہے تو وہ کہے گا جہاں پنا سب کچھ مل گیا، باقی کیا؟ جو ایک پھٹی کٹی ناک کٹ نٹ کٹی کالی کلوٹی بدصورت بد شکل بیوی کو، عورت کو بیوی بنایا ہوا تھا، اب اسے 70-70 باندیاں دی گئی ہیں، حسین جمیل خوبصورت، اور پھر اسے پوچھا جا رہا ہے کیا کمی ہے تو کہے گا کہ سب کچھ مل گیا۔ جو سڑی ہوئی گلی ہوئی دنیا جیپا مردار دنیا میں رہ کر جنت میں گیا ہو اور اللہ اس سے پوچھیں کہ کیا کوئی باقی ہے تو کہیں گے، ایک دوسرے کا منہ دیکھیں گے تو کہیں گے دنیا میں کوئی مسئلہ پیش آتا تھا، علماء سے رجوع کرتے تھے، چلو علماء سے پوچھیں تو اللہ تو علماء کے پاس جنت میں بھی لوگ مجبور ہوں گے، علماء سے پوچھا جائے گا ہاں اللہ کے دیدار کی نعمت باقی ہے، یہ علماء کہیں گے، پھر جنتی اللہ تعالیٰ سے ریکویسٹ کریں گے، درخواست کریں گے، اللہ تعالیٰ دیدار فرمائیں گے۔ یہ علماء ہیں، ان کے بغیر دین زندہ نہیں، نماز زندہ نہیں، روزہ زندہ نہیں، یہ مدارس دین کے قلعے سب کچھ ہے، اور دوسری طرف وہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو علماء کو سب کچھ بتایا، اپنا ناجانشین بتایا، اپنا وارث بتایا، اور دین کے ذمہ دار بتایا، قائد بتایا، رہبر بتایا۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوشکو ان یاتی علی الناس زمان، قریب ہے لوگوں پر، ایک غور سے سنیے گا، اللہ کرے کہ بات سمجھ میں آ جائے۔ بت بنا رکھے ہیں تحریکوں کے، مسلکوں کے، جماعتوں کے، پارٹیوں کے، فرقوں کے، اسے چھوڑ کر کوئی سمجھنے کے لیے تیار نہیں۔ میں نے گزشتہ جمعہ ایک بات کہی، تصویر گناہ کبیرہ تھی، ہے، قیامت تک رہے گی، کوئی مائی فلال 100 مرتبہ جنم لے لے، تصویر کو، ویڈیو گرافی کو، موبائل سے فوٹو پکڑنے کو حلال بتا دے، دھڑے سے تصویریں نہیں جا رہی ہیں، تاریخ مسعود صاحب، تاریخ جمیل صاحب، بیر الوقار صاحب، دور ولی خان، اب ہم بریک لگ جاتا ہے، ایک طرف شریعت، ایک طرف قرآن، ایک طرف حدیث، اور دوسری طرف شخصیت کے جراثیم، پیر ذوالفقار صاحب، تاریخ مسعود صاحب، اتنے بڑے علماء، یہ شخصیتوں کے جراثیم کے بت، اور بت کے جو جراثیم وائرس ہے وہ حق کو سمجھنے کے لیے بریک لگا دیتا ہے، وہ آگے سمجھنے کے لیے تیار نہیں۔ مجھ جیسا کوئی چھوٹا مولوی کہتا بھی ہے یہ گناہ کبیرہ ہے، سور کی طرح حرام ہے، کتے کی طرح، اللہ اکبر اللہ اکبر، حضرت پیر صاحب کی گستاخی کر دی انہوں نے، ہم کہہ رہے ہیں حدیث لاؤ، حدیث کہتی ہے کفر و شرک کے بعد بدترین گناہ تصویر کشی ہے، قیامت کے دن اللہ جنت میں نہیں بھیجیں گے جب تک کوئی اس کے اندر روح نہ ڈال دے۔ اور دوسری بات ہم نے یہ بھی بتائی، پھر دوبارہ عرض کر رہے ہیں تاکہ جو نئے لوگ ہوں وہ سن لیں، پردہ کروئے ہے، جیسا میرا کسی عورت کو دیکھنا حرام ہے، غیر محرم عورت کو، عورت کا بھی مرد کو دیکھنا حرام ہے،
سورہ نور کی دو آیتیں، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، مومنوں سے کہیں اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں، وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن، اور کہہ دیجئے مومنات سے کہ وہ اپنی نگاہوں کو پست کریں. ٹوے پردہ ہے. صحابی عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو ازواج مطہرات تشریف فرما تھی. انہوں نے بندے پردہ سمجھا تھا کہ مرد عورت کو نہ دیکھے. اب یہ اندھے ہیں تو ہم کو تو دیکھ نہیں سکتے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں امت کے لیے کیا ہیں؟ ماں ہیں، ماں سے بڑھ کر ہیں. ہماری ماں کے کروڑوں درجے سے بڑھ کر ہماری ماں صرف پیدا کرنے والی، وہ امت کو جنم بھی دینے والے اور امت کو جنت کا راستہ بھی بتانے والے. اور مجھے بتائیے کہ میری بیٹی کو کوئی چھیڑ رہا ہے، میری بیگم میری بہن کو چھیڑ رہا ہے، تو میری موجودگی میں چھیڑے گا یا عدم موجود میں جب نہ ہوں تو تب چھیڑے گا؟ جب موجود ہوں تو وہ تو ڈرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، اور وہ جو دو بیویاں ہیں عبداللہ ابن ام مکتوم کی ماں ہیں، عبداللہ ابن ام مکتوم ان کو دیکھ نہیں سکتے. اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ پردہ کرو. کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو اندھے ہیں، من میں پردہ انہوں نے سمجھا تھا، ایک طرف کا پردہ سمجھا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ سکتے تھے کہ نہیں پردہ ٹوے ہے، دو طرفہ ہے، لیکن آپ نے ڈانٹنے کے انداز میں فرمایا افا امیا مانی انتما، تم دونوں اندھی ہو گئی ہو، وہ اندھے ہیں تو تمہاری آنکھوں کی بصارت بھی چلی گئی، تم کو نظر نہیں آتا. تو جن حضرات کی تقریریں ہو رہی ہیں، جیسے کریم اسٹوری کے اندر پہلے ایک تحریر آتی ہے جس کے اندر لکھا ہوا رہتا ہے کہ اس کے نام، اس کے اداکار اور اس کی کلاکاری سب فرضی ہے. کوئی آدمی محمد زبی بول کر اگر کوئی اس کے اندر اداکار آتا ہے تو محمد زبی اپنے اوپر نہ سمجھے. تسنیمہ خانم بول کر کوئی عورت آتی ہے مرڈر کے کیس میں، تو ایسا یہ حضرات تقریر کرتے ہوئے کیا اس کے اندر اپیل ڈالتے ہیں کہ برائے مہربانی غیر محرم عورت ہمیں نہ دیکھے، ہم سمجھنے کے لیے تیار نہیں. ہم نے بڑا مان لیا، وہ حلال کو حرام کہیں، حرام کو حلال کہیں، ہم کسی کے بارے میں برا نہیں کہہ رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدیین، کہ ہمیں نبی کا طریقہ چاہیے، خلفائے راشدین کا طریقہ چاہیے. ہمارا باپ، ہمارا پیر و مرشد، ہمارا ولی، ہمارا قطب، ہمارا ابدال، ہمارا استاد، ہمارے استاد کا باپ مزاج شریعت کے خلاف کہے گا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھانجے نے کوئی بات مزاج شریعت کے خلاف کہہ دی، امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بیٹے بھانجے اب مرتے دم تک میں تیرا منہ نہیں دیکھوں گی. یہ مزاج ہے شریعت کا. اور آپ نے مشہور واقعہ سنا ہوگا، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سفر کر رہے تھے، جنگل آیا، نماز کا وقت ہوا، پانی تلاشنے کے لیے، وضو کرنے کے لیے، تیمم کرنے کے لیے جو گئے، کھڑ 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 بادل کی کھڑکھڑاہٹ آئی اور ایک نور برسا، ایک چمچماہٹ آئی. حضرت نے اوپر منہ کر کر دیکھا، کہا کہ میں اللہ ہوں، میں وہ اللہ ہوں جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جبریل امین علیہ السلام کے ذریعے سے نماز کو فرض کیا تھا، اب میں تیرے اوپر سے اس نماز کو میں معاف کرتا ہوں. اللہ بن کر، فرشتہ بن کر، نور اور جگمگاہٹ لا کر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو گمراہ کرنا چاہا. عزو علیہا بن نواجز حدیث کے الفاظ ہیں کہ نبی اور خلفائے راشدین کے طریقوں کو داڑوں سے مضبوط پکڑ لو، کوئی چھین نہ سکے. اگر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ مضبوط نہ پکڑے ہوتے تو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں کنسیشن دے دیا، آج نماز معاف ہو گئی. تھو کہا، کہا کہ کم وقت نبی کو جنگ کے میدان کے اندر، حالت جنگ میں
دشمن کے توپ کے دہانے، AK-47 کے دہانے کھلے ہوئے ہیں، تیر برس رہے ہیں، تلواریں چل رہے ہیں، اس میدان جنگ میں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز معاف نہیں ہوئی. حرامی تو شیطان ہے جس نے مجھ کو گمراہ کرنا چاہتا ہے. اب داؤ نہیں چلا تو پھر شیطان نے کہا، عبد القادر جیلانی تیرے علم نے، فراست ایمانی نے تجھ کو بچا لیا. پھر کہا تھوک، میرے علم میں نہیں، میرے فراست ایمانی نہیں، میرے اللہ نے مجھ کو بچا لیا. یہ مختلف قسم کی شکلوں میں آتا ہے، یہ پیروں کی شکل میں آتا ہے، یہ فرشتوں کی شکل میں آتا ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ تہجد کے بالکل پابند تھے، ہم تو فجر بھی نہیں پڑھتے. آپ سینے پر ہاتھ رکھ کر خدا کو حاضر و ناظر جان کر، کرامن کاتبین کو دائیں بائیں سمجھ کر بتائیں کہ آج کی فجر، جمعہ کی فجر، حدیث میں آتا ہے کہ جمعہ کے دن خدا کی تمام مخلوق روتی ہے، ترستی ہے، کب تپاتی ہے، اس لیے کہ قیامت جمعہ کو وقع ہوگی. اور جب سورج طلوع ہو جاتا ہے تب ٹھنڈی سانس لیتے ہیں. کبے کو کوئی پوچھ نہیں، چیل کو کوئی پوچھ نہیں، چڑیا کو کوئی پوچھ نہیں، سانپ کو کوئی پوچھ نہیں، بچھو کو کوئی پوچھ نہیں، درخت کو کوئی پوچھ نہیں، وہ رو رہے ہیں. اور جس کے لیے پوچھ ہے، جو آخرت کے لیے پیدا کیا گیا، ناپاکی کی جنابت کی حالت میں گندی بیوی کے بغل میں بدبودار پسینے کو سونگ کر سو رہا ہے. مختلف شکلوں میں آتا ہے. وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غفلت میں ڈال دیا، الارم کا ٹائم، جگنے کا ٹائم آگے پیچھے کر دیا. ایک رات تہجد نہیں پڑھ سکے. نتیجہ یہ ہوا کہ سارا دن، سارا رات، ساری رات استغفر اللہ، استغفر اللہ، معاف کر دے اللہ، معاف کر دے اللہ، معاف کر دے. نماز کا چھن جانا خدا کی ناراضگی کی دلیل ہے، داڑھی کا مڑ جانا خدا کی ناراضگی کی دلیل ہے. آپ کا خدا، میرا خدا مجھ سے راضی ہے نہیں ہے، میری فجر ہوئی، اللہ مجھ سے راضی ہے، اپنے گھر بلا لیا، اپنی نماز کی دعوت دے دی، جنت کا دسترخوان سجا دیا، داڑھی نبی کا چہرہ دے دیا، نبی کی سنت دے دی، میرے نبی راضی ہیں، میرا اللہ راضی ہے، حلال روزی دے دی، چاٹ دے دیا، اشراف دے دیا. یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت. کاروبار تو اونچ نیچ ہوتا رہتا ہے. حرام کی سور کے گو اور باغانے کی کمائی کھا کر، بلڈنگیں بن کر، سود کی کمائی کی، رشوت کی کمائی کی، ہذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے لکھ دینے سے، وہ حرام، وہ سور جو ہے مرغی نہیں بن جاتا، بکرا نہیں بن جاتا، حلال جانور نہیں بن جاتا. اسے عورت کو بے پردہ دیکھو، یہ اس بات کی دلیل کہ خدا اس سے ناراض ہے، عزت کا لباس اس سے چھین لیا ہے. داڑھی مڑے چہروں کو دیکھو، یہ جہنمی کتوں سوروں کا چہرہ ہے، خدا نے ان سے نبی کا نور چہروں سے چھین لیا ہے. جنس پینٹ کو دیکھو، بے حیائی کے کپڑوں کو دیکھو، بدماشی کے کپڑوں کو دیکھو، اور چہرے سے داڑھی مڑے کو دیکھو. نماز کی حالت میں باہر پھرتا ہوا، گھومتا ہوا، بیڑی پیتا ہوا، سگریٹ پیتا ہوا دیکھو، رمضان کی بے قدری کرتا ہوا دیکھو. اس سے بڑا اللہ کا دشمن، نبی کا دشمن اور اللہ کے نگاہ میں مبعوث اس سے بڑا اور کوئی نہیں. صرف تہجد، اس کے بارے میں کوئی پوچھ بھی نہیں، رو رہے ہیں، گڑگڑا رہے ہیں. اب دیکھا کہ بھئی یہ تہجد نفل نماز مس ہوئی اور رو کر گڑگڑا کر درجے زیادہ پا لیے، تو اس کے بعد سے حضرت امیر معاویہ اٹھو اٹھو اٹھو، تہجد کا ٹائم ہو گیا. کیوں اٹھا رہا؟ تیری ایک تہجد مس ہوئی، 100 تہجدوں کا ثواب رو کر تو پا رہا ہے، تہجد کو جگا رہا ہے وہ، تاکہ وہ ثواب ان کو نہ ملے. کیسے کیسے شکلوں میں، کیسے کیسے بھیسوں میں یہ گمراہ کرتا ہے. 6ویں صدی ہجری، تقریباً 560 سال ہجرت کو ہو چکے تھے. دمشق کے اندر نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ پائے تخت پر بیٹھے ہوئے تھے. اس وقت کے جو امرا تھے، اس وقت کے جو بادشاہ تھے، وہ بھی تہجد گزار تھے، اللہ اللہ کرنے والے تھے. آج فٹ پاتھ پر چنڈیاں، باڑیاں، کرچی بیچنے والا بھی حرامی، بے نمازی کتا ہے، داڑھی مڈا ہے، فیشنیبل ہے. تہجد گزار تھے. تہجد پڑھنے کے بعد
560 ہجری کم و بیش یہی سن ہے، آنکھ لگی خواب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، جورو ذرا دور ہو گئی، بیٹی ذرا قطر، دبئی، دوحہ چلی گئی، شارجہ چلی گئی، بیٹا امریکہ چلا گیا، صبح میں مٹھائیاں تقسیم، خواب میں بیٹا آ گیا، خواب میں جورو آ گئی، خواب میں مری ہوئی اماں آ گئی، خواب میں مرا ہوا، کبھی یہ تمنا کی آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی کبھی زیارت خواب میں نصیب ہو، دعائیں کی، من زارنی فقط زارنی، جس نے مجھے خواب میں اللہ کو اگر کوئی دیکھا تو غلط ہو سکتا ہے، باپ کو دیکھا غلط ہو سکتا ہے، پیر و مرشد کو دیکھا غلط ہو سکتا ہے، استاد کو دیکھا غلط ہو سکتا ہے، من زارنی فقط زارنی فإن الشیطان لا يتمثل بی، جس نے مجھے دیکھا وہ حقیقت میں مجھے دیکھا، اس لیے کہ شیطان اللہ تو بن سکتا ہے، جبرائیل تو بن سکتا ہے، میکائیل تو بن سکتا ہے، اسرافیل اسرائیل فرشتہ ملک الموت بن سکتا ہے، لیکن میری شکل نہیں اپنا سکتا، ومن زارنی وجبت رہو شفاعتی، میری جورو کو دیکھنے سے کلیجہ ٹھنڈا ہوگا وقتی طور پر، میری اولاد کو دیکھنے سے وقتی طور پر کلیجہ ٹھنڈا ہوگا، میرے آقا کو جو دیکھے گا آپ نے فرمایا کہ اس کے حق میں میری شفاعت واجب ہو گئی، دولت دے دے، پیسہ دے دے، قرض بٹا دے، صحت دے دے، رہنا ہے اس دنیا میں ہمیشہ، کبھی مانگا کہ اللہ کے نبی کی زیارت ہو جائے، آپ سے دعا کیا کرو اللہ تعالیٰ موت سے پہلے بار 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 آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہمیں نصیب فرمائے، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں، اللہ اگر پوچھے کیا لائے تھا، نماز پیش کر سکتے ہیں، نہ یہ چہرہ پیش کر سکتے ہیں، نہ روزہ پیش کر سکتے ہیں، آقا کو پیش کر سکتے ہیں، آقا کے خواب میں تشریف لائے، اور اللہ تو نے کہا نبی کے ذریعے سے کہ جو خواب میں دیکھتا ہے اس کے حق میں شفاعت واجب ہو جاتی ہے، بس آپ کا سہارا، خواب میں دیکھا دو کوڑے کھڑے تھے، کہا کہ ان سے مجھے بچا لینا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، یہ دیکھا، اور پھر آنکھ لگ گئی، پھر دوبارہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے اور کہا کہ ان دو بوڑھوں سے مجھے بچا لینا، کہا کہ ایک مرتبہ نہیں، ایک تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب میں آنا، سچا آنا، اور پھر دو بوڑھوں کی طرف اشارہ کرنا، اور دوسرا خواب، پھر تھوڑی دیر میں آنکھ لگی، پھر خواب یہی، تین مرتبہ دیکھا، فجر کی نماز ہوئی اور اپنے خاص جلال الدین مسیحری رحمت اللہ علیہ، جو ان کے خاص وزیر تھے، مشیر کار تھے، ان کو بلایا کہ وزیر صاحب میں نے خواب تین مرتبہ اسے دیکھا ہے، کہاں معاملہ کچھ گڑبڑ لگتا ہے، ہم کو فوراً دمشق سے مدینہ طیبہ جانا چاہیے، مدینہ طیبہ کے اندر کچھ اونچ نیچ آئی بھی ہوگی، گھوڑوں کو کسا اور ایک لشکر ساتھ لیا، 16 دن اور 16 رات مسلسل سفر کر کر مدینہ طیبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے پاس پہنچے، کیا ہو رہا بھیا، اس کا کلیکشن اس میں دیو، یو پی ایس میں، یہاں ہے یو پی ایس کلیکشن میں، یہاں ہے دو، یہاں ہے دو پیچھے چل رہا، پورے لینا آپ کر ڈالو، وہ یو پی ایس میں کلیکشن جاؤں بھائی،
تقریر میں ڈالا. یہ کم ادھر کرو. ہاں سر ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں نہیں آ رہا وہ تمہارا وقت. 16 دن کی پر مشقت سفر کے بعد مدینہ طیبہ جب پہنچے تو مدینہ طیبہ کے گورنر سے ملاقات کی اور سارا ماجرا بتایا کہ خواب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور 2 بوڑھوں کی طرف اشارہ کیا کہ ان سے مجھے خطرہ ہے. قوم کے رہبر اور ہم ہر چمکنے والی چیز کو جو سونا سمجھتے ہیں یہ تاریخ کا سچا پکا واقعہ ہے. گورنر اور امیر المومنین نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ نے مشورہ کیا کیسے ان لوگوں کی پہچان ہو تو اعلان کیا گیا مدینہ طیبہ کے اندر کہ امیر المومنین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی زیارت کے لیے تشریف لائے ہیں اور تمام کو تحفہ دینا چاہتے ہیں, گفٹ دینا چاہتے ہیں. چنانچہ دعوت کی اور امیر المومنین نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ جیسے میں بیٹھا ہوں بیٹھ گئے. ایک قطار سے لوگ آتے تھے تو تحفہ لے کر جاتے تھے. 3 مرتبہ ان بوڑھوں کو انہوں نے دیکھا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھایا تھا تو وہ نقشہ کیسے بھول سکتے تھے. سارے مدینے کے عمرا فقرا رہنے والے مسافر تمام ختم ہو گئے کہ اب نظر آئے گا وہ بوڑھا, اب نظر آئے گا وہ بوڑھا. لیکن جب سارے ختم ہو گئے تو امیر المومنین نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ تو نظر نہیں آئے, کوئی باقی تو نہیں رہ گیا. مدینہ طیبہ کے گورنر نے بتایا 2 ایسے اللہ والے بزرگ ہیں وہ کسی کا پیسہ نہیں لیتے, خود صدقہ خیرات کرتے ہیں, بڑے مستجاب الدعوات ہیں, بزرگ ہیں, پیر و مرشد ہیں. اور سارے مدینہ طیبہ سارے عرب کے لوگ ان سے دعائیں کرواتے ہیں. شیطان چال کیسے چلتا ہے گمراہ کرانے کے لیے, کیا شکلوں میں قوم کے رہزن ڈاکو لٹیرے شکلیں اپناتے ہیں, شیطانی بھیس میں آتے ہیں. کیا اس سے بڑھ کر بھی تاریخ کا کوئی سچا واقعہ چاہیے؟ آپ نے 1000 مرتبہ سنا ہوگا اس واقعے کو, لیکن آج میں اس اینگل سے آپ کے سامنے لا رہا ہوں کہ وہ مدینہ طیبہ کی سب سے اونچی شخصیتیں تھیں. وہ اللہ کے حبیب, نبی کے سچے عاشق, نبی کے سنتوں کے پیروکار, کسی کا کچھ لینے والے نہیں, سخاوت کا دریا بہانے والے تھے وہ. نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ نے کہا ٹھیک ہے اگر وہ کسی سے نہیں لیتے تو ہم ان کی قدم بوسی کریں گے, پیر پڑیں گے اور ان سے دعاؤں کی درخواست کریں گے, ہم خود ہدیہ لے کر ان کے دربار میں چلے جائیں گے. نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ مدینہ طیبہ کے گورنر کو لے کر
جب اس کے خانخواہ کو پہنچے اور اس کے کمرے میں پہنچے تو دیکھا کہ کچھ دینی کتابیں، قرآن کی کتابیں، حدیث کی کتابیں بکری پڑی ہوئی ہیں، اور سیدھا سادہ کمرہ ہے، کوئی ہائی فائی کمرہ نہیں، ہائی ٹیک کمرہ نہیں ہے۔ تو نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ اور گورنر آنکھوں میں آنکھیں ملائے، کیا ہے ماجرا؟ وہ تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے کو دیکھا تھا، آدمیوں کو دیکھا، ان دونوں کو، تو یہی وہ لوگ تھے جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے روضہ مطہرہ تو میری ذات کو ان دونوں سے خطرہ ہے۔ چٹائی بچھی ہوئی تھی، جو چٹائی اٹھائی تو دیکھا تھا کہ وہاں ایک سرنگ ہے، اور وہ سرنگ کھودتی ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں کون ہیں؟ حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر الخطاب، یہ تین اصحاب وہاں پر ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ایک جگہ رکھی گئی ہے، معتمرین زائرین جب جاتے ہیں، الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، الصلوۃ والسلام علیک یا ابا بکر صدیق، الصلوۃ والسلام علیک یا عمر بن الخطاب، یہ تینوں حضرات ہیں ابھی فی الحال۔ تو یہ سرنگ پہنچتی حضرت عمر بن الخطاب کے روضے تک، قبر مبارک تک، قبر اطہر کو ٹچ کرنے والی تھی کہ آسمان سے ایک بادل گرجا۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، آج بجلی گرجی ہے، کل ہم یہ کام کریں گے۔ اس سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں آ کر نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ کو بتا دیا کہ ان دو بوڑھوں سے مجھے خطرہ ہے۔ چنانچہ جب چٹائی اٹھائی گئی، وہ سرنگ کی پہنچ حضرت عمر الخطاب کے قبر اطہر تک پہنچنے والی تھی، ان کو گرفتار کیا اور ان سے سختی کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ہم لوگ اسلام مسلمان کے دشمن ہیں، ہم یہود و نصارہ کے ایجنٹ ہیں، ہم عیسائی ہیں، ہم مسلمانوں میں تفرقہ ڈالنے کے لیے آئے ہیں، ان کا عقیدہ کمزور کرنے کے لیے آئے ہیں۔ چنانچہ ان سے پوچھا گیا کیسے کھودا کرتے تھے، تو فرمایا کہ ہم رات کو کھودتے اور پھر تہجد کے وقت بوریے میں اور تھیلوں میں اس مٹی کو لے جا کر جنت البقیع قبرستان ہے وہاں پر ڈال لیا کرتے تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے قریب ان کو اس جرم کے اندر قتل کر دیا گیا۔ پھر اس کے بعد نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے اطراف ایک خندق کھودی، اور اتنی کھودی کہ زمین کے تہ سے پانی آنے لگا، اور اس کے اندر شیش کو ڈالا، اس کو خندق الرصاص کہتے ہیں، یعنی شیش والی خندق۔ پھر اس کے بعد 50-60 سال کے بعد مصر کے بادشاہ نے اس کے اندر ایک جنگلہ لگا دیا کہ کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے قریب نہ آ سکے۔ ایسے پہرو پیے علماء کی شکل میں، ولیوں کی شکل میں، پیروں کی شکل میں، مرشدوں کی شکل کے اندر وہ آتے ہیں، اور آنے کے بعد ایمان کو ڈاکہ ڈالتے ہیں، عقائد کو خراب کرتے ہیں۔ تو اس لیے حضرت مولانا قاری محمد قیم صاحب رحمت اللہ علیہ جو تقریر کیا کرتے تھے، حضرت کی تقریر گویا الہامی تقریر ہوا کرتی تھی، اللہ تبارک تعالیٰ ان کو الہام کیا کرتے تھے۔ اور وہ الہام اس لیے کہ بامبئی کے ایک سفر میں ایک میزبان نے حضرت کو اپنے گھر کے اندر رکھا تھا، سفر میں آگے جانا تھا، دوپہر کا وقت تھا، دوپہر کھانا کھانے کے بعد حضرت آرام فرمانے لگے، تو آرام فرماتے فرماتے حضرت نے ایک تقریر شروع کر دی نیند کی حالت میں، جو آج بھی کتاب کے اندر منامی تقریر، نیند والی تقریر کے نام سے مشہور ہے۔ اب یہ بتائیے کہ نیند میں آدمی کوئی تقریر کرتا ہے، اور وہ بھی مدلل اور دلیلوں کے ساتھ، واقعات کے ساتھ، پوری تقریر کو انہوں نے ٹیپ کر لیا اور اس کو قلم بند کر کر کتابی شکل کے اندر انہوں نے شائع فرمایا۔ حضرت کا ایک عنوان تھا کتاب اللہ اور رجال اللہ، جیسے ایک لائٹ جلتا ہے تو دو کرنٹ سے جلتا ہے، فیس سے، نیوٹرل سے۔ آپ سنگل تار دیں گے قیامت تک لائٹ نہیں جل سکتا، آپ نگیٹو دیں گے نہیں جلے گا، پازیٹو دیں گے نہیں جلے گا، پنکھا چلنا ہے، ہیٹر چلنا ہے، اے سی چلنا ہے، دو تار دو کرنٹ مل کر چلیں گے۔ تو حضرت مولانا قاری محمد قیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اگر کوئی صرف یہ کہتا ہے کہ میں کتاب اللہ سے دین کو سمجھوں گا تو یہ ناممکن ہے، اگر کوئی صرف یہ کہتا ہے کہ پیر و مرشدوں سے دین کو سمجھوں گا، علماء سے صرف دین سے سمجھوں گا، یہ جو کہیں گے وہ حق ہے، یہ من جانب اللہ ہے، تو وہ بھی گمراہ ہوگا، یہ بھی گمراہ ہوگا۔ حضرت فرماتے تھے کہ کتاب اللہ اور رجال اللہ،
اللہ کے نیک بندے اور اللہ کی کتاب ان دونوں کو کے نیٹ ورک کو ملا کر تال میل کر کر دیکھنا پڑے گا کہ یہ بات سنت کے دائرے میں آتی ہے یا حق کے دائرے میں آتی ہے یا نہیں آتی. اس لیے کہ قرآن پاک کو سمجھنے کے اندر کنفیوژن کا شکار ہو گئے صحابہ کرام. جب یہ کہا گیا حتی اتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من، کہ جب تالے اور تاج سفید تاگے کا فرق ہونے تک سحری کرو، تو ایک صحابی تکیے کے نیچے کالا اور سفید تاگا رکھ لیے. کلام پاک کے مفہوم صبح صادق اور رات کی تاریخی مراد تھی. قرآن کو صحابی براہ راست نہیں سمجھ سکے، رجال اللہ کی ضرورت تھی، اللہ کے نبی نے تفسیر بیان کی تو تب وہ بات سمجھ میں آئی. تو اگر صرف کوئی کتاب اللہ دے دے، میں انٹرنیٹ کے اندر کتابیں کھول کر پڑھ لوں گا، میں یوٹیوب کے اندر تقریر سن لوں گا، میں آج آپ کو منبر رسول سے علن اعلان خدا کو گواہ بنا کر حاضر و ناظر جان کر، جو لوگ یوٹیوب کو مفتی بنائے ہوئے ہیں، ملا بنائے ہوئے ہیں اور دن رات تقریریں سن رہے ہیں، وہ گمراہ ہیں. ہو نہیں سکتا کہ خدا جانے جب نور الدین زنگی کے زمانے میں اللہ والے کی شکل کے اندر نبی کا قاتل نبی کے روضے مطہرہ سے نبی کے جسم اثر کے اچکنے والا اچکتا آ سکتا ہے، تو آج یوٹیوب کے اندر قادیانیوں کے کتنے تقریریں ہوں گی، آج یوٹیوب کے اندر شیعہ لوگوں کی کتنی تقریریں ہوں گی، یہود و نصارہ علماء کے بھیس کے اندر آ کر کتنی تقریریں کر کر نوجوانوں کو گمراہ کرتے ہوں گے. علماء کو اللہ کے نبی نے ورثت الانبیاء بتایا، یوٹیوب کو ورثت الانبیاء نہیں بتایا. اللہ تبارک تعالیٰ نے اللہ کے نبی نے گوگل کو انٹرنیٹ کو نبی کا وارث نہیں بنایا بتایا. اگر یوٹیوب سے دین چلتا تو اس مدارس کی کوئی ضرورت نہیں، ان علماء کی کوئی ضرورت نہیں. ابھی کل میں عبداللہ طارق رامپور یو پی کی تقریر سن رہا تھا، بشور وہ مسائل جن پر علماء کرام کا اتفاق ہے اور تواتر کے ساتھ یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک سے زمانے مبارک سے آج تک چلی آ رہی ہے اور قیامت تک چلے گی. وہ اللہ کا بندہ قرآن و حدیث کے نچوڑ میں اس کا توڑ کر رہا تھا. آپ مجھے بتائیں کہ ٹکنے سے نیچے پاجامہ لٹکانا لنگی لٹکانا گناہ کبیرہ آئے نہیں ہے؟ ابھی تک تو یہی سنتے تھے کہ صاحب اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نظر کرم نہیں فرمائے گا، رحم کا معاملہ نہیں فرمائے گا صرف ٹکنے سے نیچے پاجامہ لٹکانے سے. اور انسان کو اشرف المخلوقات اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، وہ توڑ کر رہے تھے. آپ تقریر سنیں گے، اب تک کے علماء نے جو تقریر کی ہے کہیں گے انہوں نے قرآن کو سمجھا نہیں، انہوں نے حدیث کو سمجھا نہیں، یہ جو بتا رہے ہیں صاحب یہ بات سچ بتا رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ لباس ہر زمانے میں بدلتا ہے. اس زمانے کے لباس کے اندر یہ تھا کہ بکریاں چرانے والے ٹکنے سے اوپر تہبند کو باندھ دیا کرتے تھے تاکہ پیر میں آ کر وہ الجھ کر گر نہ جائیں، اور جو لوگ گھروں میں سیٹ لوگ بیٹھے ہوتے تھے وہ ٹکنے سے نیچے تکبر کے اعتبار سے اپنے جو ہے پاجامے کو اپنی لنگی کو اپنے تہبند کو لٹکایا. تو اس طریقے کی باتیں آج یوٹیوب کے اندر گوگل کے اندر انٹرنیٹ کے اندر پڑی ہوئی ہیں. لیٹ کر بیوی کو بغل میں لا کر سیکسی باتیں کر کر بے وضو، یہ دین نہیں سمجھا جاتا. دین کو سمجھنے کے لیے جان دینی پڑتی ہے، مال دینا پڑتا ہے. ایک ایک حدیث کے لیے حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ پوچھے کہ ایک روایت کو حاصل کرنے کے لیے سینکڑوں کلومیٹر کا سفر کیا اور صحابی کے گھر پر پہنچے، دروازے کو دستک دی، رات ختم ہونے کا انتظار کیا. صحابی نے کہا کیسے تشریف لانا ہوا مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ انہوں نے کہا حدیث کو حاصل کرنے کے لیے. کہا ایسا تو نہیں کہ سسرال سے بھی مل لیں، سالی سے بھی مل لیں، شادی میں بھی آ جائیں، شکرانے میں بھی آ جائیں، برتھ ڈے کے اندر بھی آ جائیں، مسجد کے اوپننگ سرمنی میں بھی آ جائیں، لگے ہاتھ حدیث بھی حاصل کر کے چلے جائیں، ایسی تو کوئی بات نہیں. انہوں نے کہا واللہ اللہ کی قسم سوائے اس حدیث کو، ایک حدیث کو حاصل کرنے کے اور میرا زندگی کا کوئی مقصد نہیں، اس سفر کا کوئی مقصد نہیں. تب جا کر انہوں نے وہ روایت اور وہ حدیث ان کو بیان کی. یہ دین بڑی مشکلوں سے قربانیوں سے ہم تک پہنچا ہے. جمعہ کے دن علماء بیان کرتے ہیں، ابھی دیکھتے ہیں کہ صاحب ایک بجا ہے، ابھی دیکھتے ہیں کہ صاحب سوا بجا ہے، ابھی مولوی کا بھاشن چل رہا ہوگا. کیوں؟ یوٹیوب کے اندر ہم تقریر سن لیں گے، انٹرنیٹ کے اندر ہم تقریر سن لیں گے. حضرت
سنگی رحم نور الدین سنگی کے زمانے میں ولیوں کی شکل میں، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں اللہ کی شکل میں اور فرشتوں کی شکل میں نماز کی معافی کا اعلان لے کر آ سکتا ہے. نبی کی موجودگی کے اندر مسیلے میں قذاب اور ایک عورت نبوت کا دعویٰ کر سکتی ہے. تو آج تو فتنوں کا دور ہے، آج پھوپ پھوپ کر سنبھل سنبھل کر قدم رکھنے کا دور ہے، آج تو وہ دور ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک زمانہ آئے گا کہ اس زمانے کے اندر اسلام کا نام رہ جائے گا، صرف اسلام کا نام رہ جائے گا، اسلام باقی نہیں رہے گا. قرآن کے حروف رہ جائیں گے، قرآن کا رسم الخط رہ جائے گا، قرآن کی حقیقت باقی نہیں رہے گی. پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا مساجدہم عامرہ وہی خراب من الہدیٰ، کہ مسجد جو ہے پرشکمہ عمارتوں کے اندر ہوں گی، مسجدیں آباد ہوں گی. آپ نے یہ نہیں کہا کہ مسجد نمازیوں سے خالی ہو جائے گی، مسجد جمعہ سے خالی ہو جائے گی، مسجد تحریک اور جماعتوں سے اور درس قرآن کے حلقوں سے خالی ہو جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی الفاظ پر قربان جائے، آپ نے فرمایا کہ مساجدہم عامرہ پرشکمہ عمارتوں بھی ہوں گی اور مسجد آباد بھی ہوگی، ولی خراب من الہدیٰ، لیکن تقریر وہ ہوگی جو متولی داڑھی منڈا کہے گا، تقریر وہ ہوگی جو حرام خور سیکرٹری کہے گا، تقریر وہ ہوگی جو کمیٹی والے کہیں گے. کمیٹی والے کہیں گے تصویر کے بارے میں نہیں بولنا، کمیٹی والے کہیں گے شادی کے بارے میں نہیں بولنا. کمیٹی والا داڑھی منڈا ہوگا کہے گا داڑھی کے بارے میں نہیں بولنا. کمیٹی والے کی جورو بے پردہ ہوگی، رنڈیوں کا لباس پہن کر بازاروں میں گھور کر زنا کی دعوت دیتی ہوگی، امام کو پابند کرے گا پردے کے بارے میں نہیں بولنا، بے حیائی کے بارے میں نہیں بولنا. اس کے بچے کانوینٹوں میں پڑھتے ہوں گے، کہے گا آکسفورڈ یونیورسٹی کے بارے میں نہ بولنا. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مساجدہم عامرہ، ان کی مسجدیں آباد ہوں گی. مسجدوں کے اندر تحریکوں کا کام ہو رہا ہے، مسجدوں کے اندر جماعتوں کا کام ہو رہا ہے. میں دیوبندی فرقے کا ہوں، دیوبندی جھنڈا میری مسجد میں لہرایا جائے گا، کوئی درس قرآن شروع کرے گا، فجر کے بعد میری دیوبند کی کتاب پڑھی جائے گی، میری سہارنپور کی کتاب پڑھی جائے گی. نظر آ رہا ہے ڈسپلے میں نقشہ، سمجھ میں آ رہا ہے کہ امام کیا پڑھتا ہے، مؤذن کیا پڑھتا ہے، جماعت کے لوگ کیا پڑھتے ہیں. اگر یہ کہا جائے اللہ کا قرآن پڑھا جائے، یہ تبلیغی جماعت کا بھی قرآن ہے، یہ جماعت اسلامی کا بھی قرآن ہے، یہ دیوبندیوں کا بھی قرآن ہے، یہ بریلیوں کا بھی قرآن ہے، یہ عربیوں کا بھی قرآن ہے، یہ اجمیوں کا بھی قرآن ہے، یہ علماء کا بھی قرآن ہے، یہ جاہلوں کا بھی قرآن ہے. ذالک کتاب لا ریب فیہ، وہ قرآن شروع ہوتا ہے اس بات سے کہ اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے، اور کہتا ہے ھدی للمتقین، یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے، یہ شخصیت کے پجاریوں کے لیے نہیں، یہ مکتب فکر کے پجاریوں کے لیے نہیں. میں نے کہا کہ میری دیوبندی مکتب فکر کے مسلے میں مسجد میں دیوبند کی کتاب پڑھتا ہوں. ایک مولانا صاحب آئے، انہوں نے کہا میں تفسیر کا نہیں، قرآن نہیں پڑھا جائے گا، ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے. قرآن کو اللہ کے گھر کے اندر آر ایس ایس والے روک رہے ہیں، بھاجپا والے امریکہ یہود و نصارہ روک رہے ہیں. وہ مکتب کی فکر، وہ کتاب ہے فیضان معرفت بریلیوں کے، اس میں اس کی کتاب، اس میں قرآن نہیں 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 نہیں، قرآن نہیں. یہ جماعت ہے اسلامی کا ہو گیا، یہ اہل حدیث کی جماعت کا ہو گیا. اللہ کے قرآن کو اللہ کے گھر میں، اللہ کی مسجد میں، اللہ کی نماز پڑھنے کے بعد کون روک رہا ہے؟ یہ وہ مسجد کو آباد کرنے والے. قربان جائے 1400 سال پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مساجدہم عامرہ، ایسا نہیں کہ سب میں اکا دکا مصلی ہوں گے، بھرے ہوئے ہوں گے. آپ بامبے چلے جائیے، دلی چلے جائیے، فجر کی نماز میں ایسا لگے گا کہ آج عید کی صبح ہے، سڑکوں پر لوگ فجر کی نماز کے لیے آ جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی اسے فائدہ نہیں جب تک کہ ہدایت ھدی للمتقین، متقیوں کے لیے ہدایت نہ بنی ہوئی ہو، اور وہ مسجدیں خالی ہوگی ہدایت سے. شیواجی نگر کی ایک مسجد میں ہم خطیب تھے، صفیں بڑھتی گئی بڑھتی گئی بڑھتی گئی بڑھتی گئی، گلگت تھیٹر تک، سوڈا فیکٹری تک صفیں بڑھ گئی. قریب تھا کہ 2-3 مہینے رہتے کہ دونوں سڑکوں کو بس اسٹاپ کو بلاک کرنا پڑتا. مسجد چھوٹی تھی، غربا کا نقشہ تھا، پرانا نقشہ تھا، کام ہوتا تھا. مسجد بنی،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پرشکوہ عمارتوں کے اندر مسجدیں ہوں گی، یہ میرا میرے باپ کا قول نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہی خراب من الہدا، لیکن وہ خالی ہوں گی ہدایت سے. ایک نکاح کا بیان ہوا، دو نکاح کا بیان ہوا، اس کے بعد انہوں نے جو ہے فیصلہ کر دیا کہ اب یہاں پر جو ہے کسی کا بیان نہیں ہوگا. جب چھوٹی سی مسجد تھی تو کام ہوتا تھا، جب مسجد پرشکوہ عمارت کے اندر ہوئی تو کام پر پابندی لگا دی کہ اب یہاں پر کام نہیں ہو سکتا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا شرارہم علماؤہم، شرارہم ان کے علماء، آسمان کے نیچے جو تحریکیں، جو جماعتیں، جو فرقے اور جو لوگ ہیں، ان میں سب سے بدترین ہوں گے. ایک طرف کہا کہ نبی کے وارث، نبی کے جانشین، اور دوسری طرف فرمایا علماؤہم شرارہم من تحت ابیم السماء. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان کے نیچے جو مخلوق ہے ان میں سب سے بدترین علماء ہوں گے، پیر و مرشد ہوں گے، قوم کے قائد، قوم کے رہبر ہوں گے، فتنہ ان سے نکلے گا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں. اللہ کرے کہ بات سمجھ میں آ جائے، تو پھر اس کے بعد ہم اس کو اتھارٹی بنا کر، تھرمامیٹر بنا کر، معیار بنا کر، ترازو بنا کر ہم تول سکتے ہیں. کوئی ہمیں فرشتہ بن کر بھی دھوکہ دے نہیں سکتا، پیر و مرشد بن کر بھی دھوکہ دے نہیں سکتا، ولی بن کر دھوکہ نہیں دے سکتا، شیخ الاسلام کا پوترا بن کر دھوکہ نہیں دے سکتا، شیخ الہند کا بیٹا بن کر دھوکہ نہیں دے سکتا. خاندانی کوئی چیز نہیں ہے. حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا، نوح علیہ السلام کا پکا بیٹا تھا. اگر آپ کو شک ہو آج بھی ڈی این اے ٹیسٹ کرا لینا، 100% پکا تھا. لیکن کلام پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت نوح کے ذریعے سے پیغام دیا، قال یا نوح انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح. اے نوح، یہ تمہارا بیٹا نہیں ہے. ڈی این اے کہتا ہے کہ بیٹا، کیوں؟ اس لیے کہ نبوت کے جو اعمال خیر کی جھلکیاں ہیں وہ بیٹے میں نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باپ کون تھے؟ آزر تھے، بت بنانے والے تھے، بت فروش تھے، اور بتوں کے کارخانے کے مالک تھے. لیکن کیا باپ کا ہو جانا ان کو جنت میں جانے کی سند مل گئی؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کون تھی؟ حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کون تھی؟ کلام پاک میں سورہ مریم کے دوسرے رکوع میں اللہ تعالیٰ نے ان کی مثال دی، یہ دونوں نیک لوگوں کے ماتحت تھے. اور وقیلت قول النار مع الداخلین، ان کو قیامت کے دن کہا جائے گا کہ تمہارا شوہروں کا پیغمبر ہونا کام نہیں آ سکے گا. آج ہندوستان کی سرزمین کے اندر، آج پوری دنیا کے اندر مسلمان فتنوں کا شکار ہیں، آزمائش کا شکار ہیں. فلسطین لہو لہان ہے، لیبیا لہو لہان ہے، سعودی عرب پر یہود و نصارہ کا شکنجا کٹا ہوا ہے. وہ سعودی عرب جہاں محبت وحی جبریل امین کی آمد و رفت تھی، وہ سعودی عرب جہاں کلام پاک کی 114 سورتیں نازل ہوئی، وہ مکہ مکرمہ، وہ مدینہ طیبہ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم اثر زمین بوسا لیا کرتی تھی. امام مالک رحمت اللہ علیہ مرد دم تک کبھی چپل نہیں پہنا، اور یہ سوچ کر نہیں پہنا کہ اگر نبی کے قدم یہاں پر پڑے ہوئے ہو، میں چپل پہن کر چلوں گا تو نبی کے قدم پڑنے کی جگہ پر میرا چپل لگ جائے گا. کبھی امام مالک رحمت اللہ علیہ نے حدود حرم کے اندر استنجا نہیں کیا، بیت الخلا نہیں کیا، کم کھاتے تھے، کم پیتے تھے. دو تین دنوں میں ایک مرتبہ اس طریقے سے مدینہ طیبہ کے بارڈر میں جاتے تھے کہ ایک قدم باہر حدود حرم کے بعد، ایک قدم مدینہ طیبہ کے اندر، اور اپنا فضلہ، اپنی ناپاکی حدود حرم کے باہر جا کر پڑا کرتا تھا. وہ اس لیے کہ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ، ہماری مائیں ازواج مطہرات چلی ہوں اور اس جگہ امام مالک کا پیشاب لگ جائے، پاخانہ لگ جائے. اس طریقے سے نبی کے عاشقوں نے، نبی کے غلاموں نے عشق کا اور محبت کا، غلامی کا حق ادا کیا. آج وہ سرزمین یہود و نصارہ کے شکنجے کے اندر کسی ہوئی ہے. سنیما تھیٹر کھل رہا ہے، داڑیاں منی جا رہی ہیں، کلب کھل رہا ہے، عورتوں کو ڈرائیونگ لائسنس دیا جا رہا ہے، الیکشن میں کھڑنے کا موقع دیا جا رہا ہے، سوئمنگ پول بنایا جا رہا ہے، عورتوں کو کھیل کے میدان میں
میں بے پردہ آنے کی اجازت دی جا رہی ہے. باہر سے آنے والے ابایا پہنتے تھے, اس ابایا کے سسٹم کو ختم کیا جا رہا ہے. نماز کے وقت کے اندر کریم کا باپ ہو, وہاں کے شہنشاہ کا بیٹا ہو, مجال نہیں تھی کہ نماز کے وقت شٹر جو ہے کھلا ہوا ہو. احیال الصلاح احیال المحلا کے بعد پرنس کے باپ اور بیٹے کی مجال نہیں تھی. اب 24 گھنٹے اجازت دے کر نماز کے اوقات کے اندر بھی دکان کھلنے کی اجازت دی جا رہی ہے. آج پوری دنیا مسلمان کشمکش کے حالت میں ہے, مسلمان آزمائش کے حالت میں ہے. مسلمانوں کو حالات کا آنا, مسلمانوں کے آزمائش کا آنا, مسلمانوں کے فتنوں کا سامنا کرنا, یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا ہوا, حضرت خباب ابن عرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا ہوا, حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ, یہ ایک لمبی تاریخ ہے. عورت مرد تو مرد عورتوں کے ساتھ کیا ہوا, حضرت زمیہ کے ساتھ کیا ہوا, حضرت زریرہ کے ساتھ کیا ہوا. 70 سال کی بوڑھی ابو جہل شرمگاہ کے اندر پرچہ مار کر کہتا ہے کہ ابھی وقت ہے کہ بوڑھی ماں کہ تو ایمان سے دستبردار ہو جا, نبی سے رشتے کو توڑ لے. تو اس بوڑھی عورت نے کہا تھا میرے جسم کے خون کے قطرے قطرے کے عوض اگر تو میری جان لے گا, ہر خطرے کے بدلے میں میں یہ کہوں گی کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر فدا ہوں, میں آپ سے دستبردار نہیں ہو سکتی. یہ نمونہ پیش کیا تھا. حالات ہر زمانے میں آئے ہیں, تیمور لن کے زمانے میں آئے ہیں اور بادشاہوں کے حجاج ابن یوسف کے زمانے میں آئے ہیں, لیکن جب کبھی حالات آتے ہیں ایمان کا اور منافقت کا امتحان ہوتا ہے. کچھ چولہے پہنے ہوئے بزرگوں کے پگڑیوں کے خلافت کے مسند پر بیٹھے ہوئے, میں نے پہلے ہی کہہ دیا ہوں کہ خلافت بزرگی معیار نہیں ہے, معیار قرآن ہے حدیث ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, کہ میری سنت میرے خلفاء راشدین کی سنت. ایک غلطی میں کرتا ہوں, ایک مرتبہ چندا چوری میں پکڑا گیا تو چلو بھی مولانا صاحب سے غلطی ہو گئی, بیوی بیمار تھی, اما بیمار تھی, چندا ہڑپ کر لیے. پھر اس کے بعد زمین کے گھپنے میں پکڑے گئے, چلو بھی کیا کی غلطی ہو گئی. پھر اس کے بعد کسی کا مکان دبا لیے, پھر اس کے بعد کسی بیوہ سے تعلقات. تو اس کا مطلب بار بار غلطی کرنے کا کہ میں میرے ایمان کا سودا کر چکا ہوں, میرے ضمیر کا میں سودا کر چکا ہوں. ہندوستان کی سرزمین پورے عالم کے اندر میں سمجھتا ہوں لیبیا فلسطین اور صومالیہ اور عرب ممالک اسلامی ممالک کے مقابلے میں ہندوستان کا مسلمان زیادہ امتحان اور آزمائش کی چکی کے اندر پیس رہا ہے. ایسے وقت میں ہماری نگاہیں دیوبند کے انار کی طرف جا رہی تھی, ایسے وقت میں ہماری نگاہیں دارالعلوم کے پلیٹ فارم کی طرف جا رہی تھی, ایسے وقت میں ہماری نگاہیں جمعیت علماء کے پلیٹ فارم کی طرف جا رہی تھی, ایسے وقت میں ہماری نگاہیں ہمارے پیر و مرشد کی طرف جا رہی تھی. یہ کیا کہیں گے, ماف لنچنگ ہو رہا ہے, عزتوں کا عزتیں لٹ رہی ہیں, نوجوانوں کو قید و بند کی زندگی گزارنے پر مجبور کیا جا رہا ہے. بتاؤ حضرت کیا کرنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے. ایک وہ صاحب جو جن کی نسبت حضرت شیخ الاسلام مدنی رحمت اللہ علیہ سے ہے, اور یاد رکھیے یہ امتحان اگر آپ کو آ رہا ہے, ہمیں آ رہا ہے, ہندوستان کو ہندو راج بنانے کی بات ہو رہی ہے, مسلمانوں کے حقوق تلف کرنے کی بات کی جا رہی ہے, مسلمانوں کو دبانے کی بات کی جا رہی ہے, مسلمانوں کو دہشت گرد کہنے کی بات کہی جا رہی ہے, مسلمانوں کو درانداز کہنے کی بات کہی جا رہی ہے, مسلمانوں کو پاکستانی کہنے کی بات کہی جا رہی ہے. مسلمانوں یہ کوئی پہلا الزام نہیں, یہ کوئی پہلی تہمت نہیں. میرے اور آپ کے نبی کے راستے کے اندر کانٹے ڈالے گئے, میرے اور آپ کے نبی کو شاعر کہا گیا, میرے اور آپ کے نبی کو مجنون کہا گیا, میرے اور آپ کے نبی کو کاہن کہا گیا, میرے اور آپ کے نبی کو سجدے کی حالت میں اوجھڑی ڈالی گئی, میرے اور آپ کے نبی کے پیٹ پر پتھر باندھے گئے, میرے اور آپ کے نبی کی بیٹی کو زخمی کیا گیا, میرے اور آپ کے نبی کے اولاد کو مکہ مکرمہ سے نکلنے پر مجبور کیا گیا. وہ دنیا میں کون سا ظلم تھا, وہ دنیا میں کون سا ستم تھا, وہ قید و بند کی کون سی زندگی تھی جو شیخ ابی طالب کے اندر نبی اور ان کے اصحاب نے نہیں دیکھی ہے. یہ ہمارے لیے کوئی نئی چیز نہیں ہے, ہم اس سے پہلے بڑی بڑی چیزوں کو آزما چکے ہیں اور اس سے پہلے بڑے بڑے امتحانات سے ہم گزر چکے ہیں. امام مالک رحمت اللہ علیہ مدینہ طیبہ میں نبی کے عاشق, میں نے آپ کو بتایا کہ 56 سال ہی زندگی نہیں پہنی, ایک حج کیا, اس کے علاوہ مدینہ طیبہ سے نہیں نکلے. وہ مدینہ کے زمین پر مرنا چاہتے تھے, کیا قصور تھا,
آپ کو ستایا گیا، آپ کو تکلیفیں دی گئی۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو یمن سے اتنا کھینچ کر لایا گیا کہ اگر ان کی زندگی مقدر نہ ہوتی وہ کبھی کہ اللہ کو پیارے ہو چکے تھے۔ کیا قصور تھا سیدنا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا کہ جن کا جنازہ جیل سے نکلا؟ کیا قصور تھا ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا جن کو قید و بند کی زندگی میں زندگی گزارنے پر مجبور کیا گیا؟ کیا قصور تھا امام سرکسی رحمۃ اللہ علیہ کا کہ اندھیرے بندگمی کے اندر مرتے دم تک ان کو وہیں پر مقید کر دیا گیا کہ حتیٰ یتوفاہ الموت، حتیٰ کہ موت ان کو آ جائے؟ کیا قصور تھا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا؟ کون سا مالی گھوٹالا کیا تھا؟ کس کی عزت لوٹی تھی؟ کس کی جائیداد دبائی تھی؟ کس کا مال دبایا تھا؟ کس کا کپڑا دبایا تھا؟ کس کا گھر دبایا تھا؟ کس کی ماں کی گالی دی تھی؟ کس کی باپ کی گالی دی تھی؟ فرماتے ہیں بزرگان دین کہ آپ کے اوپر جو کوڑے مارے جاتے تھے وہ کوڑا اگر ہاتھی کے پیٹھ پر مارا جاتا تو ہاتھی 70 گز زمین کے اندر دفن ہو جاتا۔ یہ حالات آئے ہمارے اکابرین، ہمارے بزرگان دین، ہمارے شیخ الاسلام، ہمارے شیخ الہند، ہمارے علماء دیوبند، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی، حضرت تھانوی، حضرت رشید احمد گنگوہی، حضرت جنید بغدادی، ہر زمانے کے اندر حالات آئے۔ فرید الدین گنجکر، نظام الدین اولیاء، حضرت شاہ محمد الیاس صاحب، کبھی انہوں نے غیروں کے سامنے کمپرمائز نہیں کیا، غیروں کے سامنے مصالحت نہیں کی، غیروں کے سامنے کمزور نہیں پڑے، غیروں کے سامنے مسلمانوں کی کمزوری کو پیش نہیں کیا، مسلمانوں کی مظلومیت کو ظالمیت کی شکل نہیں دی، مار کھاتے رہے، پٹتے رہے، جنازے نکل گئے، لیکن کبھی انہوں نے قوم کا سودا نہیں کیا، قوم کے ساتھ غداری نہیں کی۔ آج ہندوستان کی سرزمین کے اندر ایک اونچی تنظیم کے پلیٹ فارم پر جو ہے قدم جمانے والے اور بڑے عہدے پر فائز اور بڑی نسبتیں رکھنے والے، یاد رکھو یہ نہ کہنا کہ مولانا صاحب جمعہ کے اندر بڑی نسبتوں رکھنے والوں کی جو ہے توہین کر دی۔ نسبتیں کوئی چیز نہیں ہے، اگر نسبت بڑی چیز ہوتی ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر جنت میں ہوتے، نسبت بڑی چیز ہوتی ابو لہب جنت کے اندر ہوتا، نبی کا چچا تھا خاندانی۔ لیکن قرآن نے کہا سیصلا نارن ذات لہب وامراته حمالۃ الحطب، دنیا میں کتے کی موت مرا اور مرنے کے بعد بھڑکتے ہوئے شولوں کے اندر متعلق ہو جائے گا۔ نسبتیں کوئی چیز نہیں، شیخ الاسلام سے نسبت ہے، شیخ الاسلام کے افکار کو اپنانا پڑے گا، دیوبند سے نسبت ہے، دیوبند کی شان حریت کو اپنانا پڑے گا۔ اگر آپ کو خانقاہوں سے نسبت ہے، خانقاہوں کے افکار اور نظریات کو اپنانا پڑے گا۔ نام لے لینے سے ڈاکٹر کا بیٹا ڈاکٹر نہیں ہو جاتا، انجینئر کا بیٹا انجینئر نہیں ہوتا، پائلٹ کا بیٹا پائلٹ نہیں ہو جاتا جب تک کہ اس کے اندر ہنر نہ آ جائے۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا ولی نہیں ہو گیا، قرآن نے کہا یا نوح انہ لیس من اہلی، حضرت شیخ الاسلام کے کہنے کو پوترے حضرت میر ذوالفقار صاحب کے خلیفے، خلافت مفت میں مل گئی، نسبتیں مفت میں مل گئی، قوم کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ میں نے کہا کہ ایک معاملہ ہوتا تو ہم سمجھتے کہ چلو کوئی مجبوری ہوگی، کوئی غلطی ہوگی۔ جب بش نے الیکشن لڑا، کونسلر کا الیکشن تھا، ایک مسلمان امریکہ کے اندر کونسلر کھڑا ہونے کے لیے کھڑا ہوا تو جمعیت علماء امریکہ یورپ ممالک کے اندر جو بند ڈبے آتے ہیں اس کے اندر حلال حرام لکھا ہوا رہتا ہے، اس لیے کہ حرام عام طور سے کامن بکتا ہے۔ مسلمان جب تک جمعیت علماء اور علماء دیوبند کی سرٹیفکیٹ حلال کی اس میں پنچ نہیں ہوتی، کوڈ نمبر نہیں ہوتا، اس وقت تک مسلمان اس کو استعمال نہیں کرتا تھا۔ جمعیت علماء یہ کام کیا کرتی تھی کہ اس کے سیمپل لیتی، اس کو ریسرچ کرتی لیاب میں اور اس کی تحقیق کرنے کے بعد حلال کی سرٹیفکیٹ جاری کرتی۔ یہ نسبت تھی امریکہ کی حکومت، امریکہ کی رعایا اور امریکہ کی پبلک اور جمعیت علماء میں۔ جب بش نے کی پارٹی الیکشن کے لیے کھڑی ہوئی تو ایک مسلمان صاحب کونسلر کے الیکشن کے لیے کھڑے ہوئے تو اس جمعیت علماء کے قائد کو بلایا گیا، وہ بش جس نے فلسطین کی سرزمین کے اندر انسانیت کا ننگا ناچ ناچا، وہ بش جس کے اشارے پر یہود و نصارا فلسطین کے اندر بیت المقدس کے اندر دھاوا بولے۔ جا قتل عام، میں اس کے کارناموں کو گنا کر اپنی زبان گندی نہیں کرنا چاہتا،
بش ایک دالی ہے، بش شیطان کے پیشاب کا نام ہے، بش شیطان کے پاخانے کا نام ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے اندر، شیطان الرجیم کے اندر جتنی قسمیں ہو سکتی ہیں اس کی ایک قسم بش ہے، اس کی تائید کرنے کے لیے یہاں سے یہ صاحب اس جمعیت علماء کے پلیٹ فارم سے وہاں پر گئے تھے اور انہوں نے اس کے کونسلر کی تائید کی، کیونکہ حلال سرٹیفکیٹ دیا کرتے تھے، ان کا نام روشن تھا، لوگوں نے اس کو اتفاق سمجھا۔ دوسرے نمبر پر آئیے، جب ہندوستان کے اندر رام کرشنا اور پھر جو ہے جے رام کے نعروں کی بات آئی تو یہ صاحب ڈیبٹ کے اندر آئے ٹی وی کے، اور انہوں نے یہ بات کہی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے اندر توبہ کرتا ہوں، میں کلمہ پڑھتا ہوں، میں سینے پر پتھر رکھ کر یہ بات، مسلمان شرابی کبابی مرتا مر جائے گا یہ بات نہیں کہے گا، بھلے سے وہ داڑھی مڈا ہو، بھلے سے وہ بے نمازی ہو، بھلے سے وہ فاسق و فاجر ہو، آقا کی شان کی گستاخی مسلمان برداشت نہیں کر سکتا، اپنے آبا اجداد نبی کے قدموں پر قربان کر دے گا لیکن معاف نہیں کرے گا نبی کے گستاخ کو۔ لیکن ان صاحب نے یہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور رام کرشنا کی تعلیمات کے اندر علیہ باللہ کوئی فرق نہیں ہے، یہ بھی اتفاق ہے۔ اور یہ بھی اتفاق ہے کہ کشمیر کی مظلومیت، کشمیر کے اندر کتنے ہزار نوجوان غائب ہو گئے، کشمیر کے اندر کتنی ماں بہنوں کی عزت داؤ پر لگی ہوئی ہے، کشمیر کی صورتحال 60 دن گزرنے کے بعد کیا ہے، کون ماں اپنی بیٹی کو پوچھ رہی ہے، کون بیٹی اپنے ماں کو پوچھ رہی ہے، کون سسرال والے اپنے بہو کو پوچھ رہے ہیں، رشتے کٹ چکے ہیں، ناطے کٹ چکے ہیں، انٹرنیٹ ختم ہو چکا ہے، تعلیم ختم ہو چکی ہے، بازار بند ہو چکے ہیں، ہوائی سروس معطل ہو چکی ہے اور ریلوے سروس معطل ہو چکی ہے، سڑکیں ویران ہیں۔ اور یہ صاحب کہتے ہیں کہ ہندوستان کا جو موقف ہے کشمیر کے تعلق سے ہم اس کی تائید کرتے ہیں، چنانچہ اقوام متحدہ کی میٹنگ کے اندر انہوں نے یہ بات کہی کہ ہم ہندوستان کا نمائندہ منسٹر، اس کو ویسے ہی چوتھی سے پہن لیتا ہوں، ہندوستان کا منسٹر جب کشمیر کی بات آئی تو کہا کہ نہیں، شیخ الاسلام کا پوترا فلاں تنظیم فلاں تحریک کے پلیٹ فارم کا مسلمان بھائی کہہ رہا ہے کہ کشمیر کے اندر جو ہو رہا ہے وہ صحیح ہے، بتائیے یہ کیا ہو رہا ہے۔ اور پھر اس کے بعد کتنی چیزیں میں آپ کو بتاؤں، جب رجب شرما آپ کی عدالت کے اندر اس نے یہ پوچھا کہ تمہارے سامنے دو باتیں آئیں، ایک آئے اسلام اور ایک آئے ملک، تو تم کس کا ساتھ دو گے؟ حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ کے پوترے سے نسبتیں کام نہیں آنے کی، حقائق کام آنے کے، حضرت بلال حبشہ کے رہنے والے، حضرت سلمان فارس کے رہنے والے، حضرت صہیب روم کے رہنے والے، حضرت سلمان کو بتلایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ اہل بیت ہے میرے گھرانے کے ہیں، حضرت بلال کو فرمایا جنت میں تمہارے قدموں کی آہٹ کو میں نے سنا ہے، بلال کیا عمل کرتے ہو؟ چہرے سے کالے کا لوٹے، خاندان کے گئے گزرے، پردیسی، عربی نہیں، غلام، غریب، لیکن عمل اتنا اونچا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ معراج کے اندر میں نے دیکھا کہ بلال تمہارے قدموں کی آہٹ کو میں نے سنا ہے، تم کیا عمل کرتے ہو؟ خاتم الانبیاء اپنے ادنا غلام سے پوچھتا ہے، وہ بلال کہ جب اذان دینا بھول گئے تو صبح صادق بلال کے انتظار میں رہ گئی، سب کی آنکھ لگ گئی تو بلال کی بھی آنکھ لگ گئی، اب جب دیکھا کافی وقت ہو چکا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جا کر دیکھو تو صحیح، تو جب جا کر دیکھا تو صبح صادق نمودار ہوئی اور کہنے لگی بلال تمہارے اٹھنے کا ہم انتظار کر رہے تھے۔ خاندان، قبیلہ، خلافت، پگڑی، نسبتیں، اسلام کے اندر کوئی حیثیت نہیں جب تقویٰ نہ ہو۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، آپ کی عدالت میں رجب شرما، رجب شرما کیا ہے وہ، اس نے سوال کیا، ملک کی بات آئے اور دھرم کی بات آئے تو آپ کس کو لیں گے؟ میں ہوں گا تو یہ کہوں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دھرم کے لیے، اسلام کے لیے حجر اسود کو چھوڑ دیا، مطاف کو چھوڑ دیا، زمزم کے کنویں کو چھوڑ دیا، مکے کو چھوڑا نہیں، چھوڑا، مدینہ طیبہ گئے بزنس کرنے گئے، مدینہ طیبہ گئے کارخانہ لگانے گئے، مدینہ طیبہ گئے سسرال سے ملنے گئے، مدینہ طیبہ گئے بیٹیوں سے ملنے گئے، مدینہ طیبہ گئے کھیتی باڑی، کس لیے؟ ایمان کا جھنڈا بلند نہیں ہو رہا تھا، اعلان کلمۃ اللہ کی تمام راہیں مسدود ہو چکی تھی،
مطاف کو چھوڑ دیا، حجر اسود کو چھوڑ دیا، اللہ کے کعبے کو چھوڑ دیا، اللہ کے کعبے کو بغیر عبادت کے، بغیر ذکر کے کوئی محبت سے دیکھتا ہے، اللہ اس رحمتیں اس پر نازل کرتا ہے۔ اللہ کے حرم میں کوئی ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھتا ہے، ایک لاکھ مرتبہ سبحان اللہ پڑھنے کا اجر اللہ تعالیٰ برحمت فرماتے ہیں۔ زمزم کو چھوڑ دیا، صفا کو چھوڑ دیا، مروا کو چھوڑ دیا، مینا کو چھوڑ دیا، مزدلفہ کو چھوڑ دیا، عرفات کو چھوڑ دیا، اس سرزمین کو چھوڑ دیا جہاں ایک نیکی ایک لاکھ کے برابر، ایک دانہ اللہ کے راستے میں خیرات کرنا ایک لاکھ الہ کلمۃ اللہ کے لیے۔ لیکن ان صاحب نے کیا جواب دیا؟ یہ جواب دیا رجت شرما صاحب، آپ سوال کر رہے ہیں، مجھے تعجب ہو رہا ہے، میری دو آنکھیں ہیں، سامنے سے پیر آتا ہے اور آپ مجھ سے پوچھتے ہیں میں کہلی پہلے کس آنکھ کو بچاؤں گا؟ ایمان والا ہوتا، اسلام والا ہوتا، چاپلوس نہ ہوتا، وہ کہتا آنکھیں چلے جائے، گردہ چلا جائے، جان چلی جائے، کلمہ طیبہ پر حرف نہیں آنا چاہیے، آقا کی شان میں حرف نہیں آنا چاہیے۔ لیکن کیسا جواب دیا؟ میری دو آنکھیں ہیں، آپ عجیب سب، اس کا مطلب اسلام اور ملک دونوں برابر سراور ہیں۔ 2019 کا جو الیکشن ہوا، الیکشن سے پہلے انٹرویو میں حضرت تشریف لائے، ان کو گجرات کی سرزمین کے اندر زیڈ سیکورٹی دی گئی۔ گجرات آپ بھی جاتے ہیں، میں بھی جاتا ہوں، کاروباری بھی جاتے ہیں، امیر کروڑ پتی بھی جاتے، کوئی تھوک کر نہیں دیکھ، کیوں زیڈ سیکورٹی دی جا رہی، کون سی حکومت ہے وہاں؟ جب پریم منسٹر کی حکومت تھی، جب گجرات میں یہ وزیر اعلیٰ تھے، ان کو زیڈ سیکورٹی دی گئی۔ 2019 کے الیکشن میں جب ڈیبٹ ہوتا ہے، مباحثے ہوتے ہیں، ٹیویوں پر مت جاؤ۔ اس مباحثوں کے اندر مسلمانوں انہوں نے پیغام دیا کہ گجرات کا جو کانڈ ہوا، گجرات کا جو حادثہ ہوا، گجرات کا جو فرقہ وارانہ فساد ہوا جس پہ ہماری ماؤں اور بہنوں کی عزت و آبرو لٹی گئی، مسجدوں کو ویران کیا گیا، مسلمانوں کے گھروں کو آگ لگائی گئی، ایک ایک عورت کو 70-70 حرامی درندوں نے عزت و آبرو کو لوٹا، صرف موجودہ حکومت کو تقویت دینے کے لیے، پاور دینے کے لیے مسلمانوں کو کہا کہ اس حادثے کو بھلا دیں، آگے کی طرف دے کر آگے بڑھے۔ اپنا جبا کوئی چرا لے، اپنی بالش ایک زمین کوئی لے لے، مرتے دم تک نہیں بولے گا گجرات کے حادثے کا 2002 کا کب ہوا تھا، اس کا سودا کیا۔ اور آج ملک کے مسائل لے کے آ کر وزیر داخلہ سے ملاقات کی، فلاں وزیر سے ملاقات کی، کہ مسلمانوں کے ضرورت نہیں ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر۔ جنگ بدر میں ابو جہل نعرہ لگایا کرتا تھا، لنا عزا ولا عزا لکم، عزا بت ہمارے ساتھ ہے، تمہارے پاس بتا بھی نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مولا ہے، تمہارا مولا نہیں، عزا تو آج کا ختم ہو جائے گا، لات مارو گر جائے گا۔ قوم کے ایسے سوداگر، ٹھیکیدار، غدار، ایسی دسیوں چیزیں ہیں۔ ابھی فی الحال ذہن میں یہ میں نے موٹی موٹی مثالیں بیان کی۔ کوئی انسان دیوبندی کب ہوگا؟ دیوبندی افکار کا حامل ہوگا۔ تبلیغی کب ہوگا؟ تبلیغی شرائط کو پورا کرے گا۔ جماعت اسلامی کب ہوگا؟ جماعت اسلامی کے نظریات کا فالوور ہوگا۔ بی جے پی کا کب ہوگا؟ قوانین پر عمل کرے گا۔ کانگریس کا کب ہوگا؟ کانگریس کے فارمولے پر عمل کرے گا۔ ہے بی جے پی کا کانگریس کا نعرہ بلند کر رہا ہے، کانگریس کا بی جے پی کا نعرہ بلند کر رہا ہے، میں شیخ الاسلام کا شیخ الہند، یہی شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ، مالٹا کی جیل سے پوچھو کیا ایمان کا سودا کیا تھا، کیا ضمیر کا سودا کیا تھا۔ وہ بوڑھا آدمی جب تہجد کو اٹھتا تھا شیخ الہند تو کب کپاتا تھا ٹھنڈک کی وجہ سے، یہ شیخ الاسلام اپنے استاد کی خدمت کے لیے مٹی کے لوٹے کو پیٹ میں رکھ کر پانی کی سردی کو ختم کر کر تہجد کی نماز کے اندر وہ وضو کا لوٹا پیش کیا کرتا تھا، یہی وہ شیخ الاسلام تھا کہ علامہ اقبال اور دیگر لوگوں نے کہا مصلحتن آپ کہہ دیجئے، اس لیے کہ مستر کا قول جو مجبور ہے اس کا قول نہ دنیا میں معتبر ہے نہ آخرت میں معتبر ہے، کہہ دیجئے میں جہاد کا فتویٰ انگریزوں کے خلاف نہیں دیتا، اب
کرنا ہے کر لیجئے، کرتے ہیں تو بولنا ضروری نہیں ہے۔ تو حضرت شیخ الاسلام حسین احمد مدنی نفر اللہ مرقدہ جب عدالت کی تاریخ آئی، کوٹ کی تاریخ آئی، سفید کپڑا بغل میں مار کر گئے، لوگوں نے یہ سمجھا آج شیخ الاسلام رہا ہو جائیں گے، آج شیخ الاسلام کو چھٹی مل جائے گی، قید و بند سے آزاد ہو جائیں گے۔ جب پوچھے گا کہ انگریزوں کی حکومت کے بارے میں تمہارا کیا نظریہ ہے، شیخ الاسلام کہیں گے جہاد کی منسوخیت ہو چکی ہے، جہاد ختم ہو چکا ہے، تو پھر انگریز جج ان کو آزاد کر دے گا۔ شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ پہلے سے زیادہ کڑکے، پہلے سے زیادہ گرجے، جج انگریز کتے کان کھول کر سن لے کہ میرے جسم میں جب آخری خطرے تک خون رہے گا میں یہی کہتا رہوں گا کہ انگریز کے خلاف جہاد کل بھی فرض تھا، آج بھی فرض ہے اور مرتے دم تک فرض رہے گا۔ تو کہے گا کہ اس کے بدلے میں تمہیں سولی پر لٹکا دیا جائے گا، پھانسی پر لٹکا دیا جائے گا۔ تو حضرت شیخ الاسلام نے کہا مجھے معلوم تھا کہ تم مجھے یہ سزا سناؤ گے، میرے مرنے کے بعد بھی تمہارا جھوٹا کپڑا میرے شہید جسم پر لگانا گوارا نہیں، اس لیے شیخ الاسلام اپنے ساتھ اپنا کفن ساتھ لایا۔ آج ان کی نسلیں کس سے ملاقات کر رہی ہیں، کس کے ساتھ، کس قوم کا سودا کر رہی ہیں؟ اقوام متحدہ میں ان کی مثال پیش دے کر یہود و نصارہ عرب ممالک کو کہہ رہے ہیں، وہاں کے تنظیم کے سربراہ مجاہد آزادی کے پوترے وہ کہہ رہے ہیں کہ کشمیر میں سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، چار دن کی زندگی ہے، کل پتا لگے گا۔ انہوں نے موجودہ یہاں پیلس گراؤنڈ کے اندر اجتماع ہوا الیکشن سے پہلے، بی جے پی آر ایس ایس، اللہ کی مرضی ہے کس کی حکومت لانا، کس کی حکومت چھیننا، لیکن ہماری دعائیں یہ ہیں کہ عادل حکمران آئے، صحیح حاکم آئے تاکہ سکون کی زندگی نصیب ہو۔ کوشش بھی تو کرنا چاہیے۔ پیلس گراؤنڈ کے اجتماع کو پل پل میں دیکھتا رہا، لائیو ٹیلی کاسٹ تھا انٹرنیٹ کے اندر، یوٹیوب کے اندر۔ میں نے کہا کہ اب قوم کو کچھ گائیڈ ملے گا، اب قوم کو کچھ رہبری ملے گی۔ انہوں نے بھاگلپور کے ایک شاعر کی غزل کے اندر وقت گزار دیا اور پھر اس کے بعد کہنے لگے کہ حاکموں کا آنا اللہ کی طرف سے ہے، ہمیں کیا لینا دینا کوئی حاکم آئے کوئی پارٹی۔ ایک لائے عمل بتانا چاہیے تاکہ مسلمان متحد ہو کر سیکولر پارٹی کوڈ نے متحد کس طریقے سے ہو، پھوٹ کیسے نہ آئے، اپنے اختلافات کو کیسے بلائے، آخرت کا ڈر کیسے پیدا کرے، قوم اور ملت کا مفاد کیسا ذہن میں رکھیں، یہ فارمولا دینے کے بعد کون آئے تو کیا معلوم تھا کون آ رہا ہے، مشنیں کیسے خراب کی جا رہی ہیں۔ بہرحال حضرات ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، اور یہ بھی نہ سمجھنا ہم کسی کی توہین کر رہے ہیں، بلکہ ہم نے آپ کو ثابت کر دیا مسلم قذاب اور نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ کے واقعے سے، دیگر چیزوں سے، کہ قوم کے غدار، قوم کے دشمن، ملت فروش، ایمان فروش کئی بھی شکلیں اپنا سکتے ہیں۔ یہ ذہن میں رکھ کر میں بھی چور ڈاکو ہو سکتا ہوں، غدار ہو سکتا ہوں، قوم کی وفاداری کا نعرہ لے کر قوم میں پھوٹ ڈال سکتا ہوں، جب تک کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے معیار پر میں نہیں اترتا میری تقریر بھی بیکار ہے، میرا بول بھی بیکار ہے، میرا وچن بھی بیکار ہے۔ گرج میں کرامتیں کچھ نہیں ہوتی مسلمانوں، پھر بھی ان حالتوں میں ڈرنے کی، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمدردیاں، دعائیں اس امت کے ساتھ ہیں۔ غزوہ خندق کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی آئے، آ کر کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بڑا کٹھن موقع تھا، آج فجر کو سردی کے زمانے میں گرم پانی دے کر، گرمی کے زمانے میں اے سی اور فین جلا کر مکمل پر تمہیں سجدے کروانے کے لیے بلایا جا رہا ہے، آج آنے تیار نہیں، کل جیلوں میں غیروں کے پاکانے کی جگہ لات مار کر حاضری کے لیے، چیکنگ کے لیے صبح کو اٹھایا جائے گا، تو تم کہو گے کہ کاش میں الصلاۃ خیر من النوم پر مسجد چلا گیا ہوتا تو آج یہ برے دن دیکھنے نہیں آتے۔ کل ٹانگ ٹوٹ کر بیٹ فارم لے کر پیشاب پاخانہ کر رہے ہو گے، حیال الصلاح الصلاح تو خیر من النوم کی صدا ٹانگ سے ٹکرائے گی، تب پتا لگے گا کہ کاش میں الصلاح تو خیر من النوم پر جگ گیا ہوتا تو آج میرا پیر ٹوٹ کر بیٹ فارم نہ لینا کی نوبت نہیں آتی، میں چل کر مسجد خدا کے گھر جاتا، کل نلڈے کو سوراخ ڈال کر
آکسیجن پہنچایا جا رہا ہوگا، لکوڈ پانی پہنچائی جا رہی ہوگی، غر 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 کرتا رہا ہوگا، حیال الصلاح حیال الفلاح کے بول حضرت بلال کی صدا ٹانگ سے ٹکراتی ہوگی تو دل مچلتا ہوگا، اللہ صحت دیتا طاقت دیتا مسجد میں جا کر جماعت سے پڑھتا، جب بھی نہیں پڑھ رہا تھا آج یہ وقت آ چکا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں رحمتیں نمازیوں پر ہیں، متقیوں پر ہیں، پرہیزگاروں پر ہیں، نبی کے غلاموں پر ہیں۔ جنگ خندق کے موقع پر صحابی نے پیٹ دکھایا، چادر اٹھائی، ایک پتھر بنا ہوا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حالات تو آتے ہیں بیٹے، کوئی گھبرانے کی، بھائی حالات آتے ہیں، دیکھو تو ہم آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر دو پتھر بندے ہوئے تھے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ یہ ماجرا دیکھ رہے تھے اور دوڑتے ہوئے گئے۔ آج ہم کسے بلائیں گے دعوت میں؟ اپنے خاندان والوں کو، امیروں کو، کار والوں کو، بنگلے والوں، شان بڑھے گی، میری بیٹی کے ولیمے میں، میرے بیٹے کے ولیمے میں کاروں کی قطار ہوگی، عزت بڑھے گی، شان بڑھے گی۔ امام کو کوئی پوچھتا ہے جو امام تمہارے باپ کی نماز جنازہ ٹھکانے لگاتا ہے، وہ امام اور طالب علم مدرسہ ہے، یہاں اس مدرسے کے اگل بغل میں نکاح ہوتا ہے، شادی خانے ہوتے ہیں، آئرے غیرے داڑی منڈے کھڑبت سیاسی کتے جنہوں نے قوم کے ساتھ غداری کی، اسی سرزمین بنگلور کا یہ مین ملے جسے پوجا کرتے تھے، آج وہ غیر اللہ کی پوجا کر رہا ہے، قوم کا سودا کر چکا ہے، 400 کروڑ کے جیل سے بچنے کے لیے، سزا سے بچنے کے لیے، قوم بابری مسجد کی قاتل کمیٹی گجرات اور مظفر نگر کی قاتل کمیٹی جماعت کے ساتھ وہ ہو چکا ہے۔ سیاسی کتے ساتھ آنے والے نہیں، یہ نبی کا وارث، یہ نبی کا جانشین، یہ اللہ اللہ کرنے والا، یہ قرآن پڑھنے والا، کوئی یاد کرتا ہے؟ چلو ایک دیکھا مدرسے کو بھی بھیج دیں، تمہارے نوالوں کے بچے محتاج نہیں ہیں، لیکن یہ کھا کر دعا کریں گے، میاں بیوی میں الفتیں محبتیں پیدا ہوں گی، خاندانوں کے اندر الفتیں محبتیں پیدا ہوں گی، کون یاد کرتا ہے؟ خیر بات لمبی ہو جائے گی، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نے الٹے قدم دوڑے میرے آقا اس حالت کے اندر کہ دو پتھر پیٹ پر بندے ہوئے ہوں، غریب سے غریب گھر کا گھرانے کا کچن کھنگالا جائے کم سے کم ایک مہینے کا راشن ضرور ملے گا، غریب بھیک منگا اگر راشن بھی نہ ہو کم سے کم بیان بیان تو روپیہ پیسہ سونا چاندی تو اتنا ہے، 40 دن کی غذا اس کے پاس ضرور ہوگی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کا دوپٹہ پٹتا ہے 14ویں مرتبہ، حضرت علی سے کہتی ہیں کہ اس کے لیے پیوند لگا دو، کہتے ہیں کہ پیوند کا کپڑا نبی کے صاحبزادی جنتوں کی شہزادی کے گھر میں نہیں ہے، فرمایا کہ بی بی فاطمہ کپڑا نہیں مل رہا پیوند کے لیے، ہاں اون کا چمڑے کا ایک ٹکڑا ہے، حضرت فاطمہ فرماتی ہیں اسی کو پیوند لگا دو، پیمن لگے کپڑے پہن کر جنت کی منزلوں کو طے کر لیا، یہاں مکسی ہے، یہاں آٹومیٹک واشنگ مشین ہے، یہاں اے سی ہے، یہاں بیرو کھولو کپڑے گرتے ہیں، میچنگ کی بکڑیاں ہیں، میچنگ کے کنگن ہیں، میچنگ کا لباس ہے، سنوار ہے، لیکن ساتھ نماز کو جھکنے کے لیے تیار نہیں، کل پتا لگے گا۔ بہرحال چھوڑو، حضرت جابر رضی اللہ عنہ دوڑ کر گئے، بیگم سے کہا بیگم کچھ ہے گھر میں؟ کہا کہ ایک بکری کا بچہ، ایک مٹھی آٹا ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھلا دیں گے، عالم کو کھلاؤ گے کل تمہارے باپ کی نماز جنازہ ہوگی، وہ دل سے کہے گا اللہ مقبل لی حیتنا حینا و میتنا، کنجوسی کرو گے جنازہ کل آئے گا، کل دعا کی درخواست ہوگے میرا باپ عبدالغفور صاحب مر گئے ہیں، تو دل دل میں کہے گا مر گیا مردود، نہ پالیا نہ درود سالہ، مرتا رہے کبھی زندگی میں اٹلی نہیں کلایا، آج دعا کی درخواست کر رہا ہے، اب منہ سے سیکرٹری کے ڈر سے اللہ مغفرت فرمائے، منہ سے سکے منہ سے کہہ دے گا۔ حضرت جابر فرمایا کہ ایک بکری اور ایک مٹھی آٹا ہے، صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دینا۔ گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی، کہا کہ اتنا ہی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے خندق کے صحابہ، اے تبوک میں شرکا مجاہدین آ جاؤ۔ حضرت جابر نے دعوت، اللہ اکبر، ایک مٹھی آٹا اور ایک بکری کا بچہ، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کر دیا، روتے ہوئے بھاگے بیگم صاحبہ کے پاس، بیگم بیگم غضب ہو گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو کہہ دیا، بیگم تھی بڑی ہوشیار، یہ عورت راہ راست پر آئے اس سے اچھی کوئی نہیں، یہ عورت اگر بگڑ جائے تو شیطان کی خانہ سے پتھر آئے، ناگن ہے، سانپ ہے، ایسا ڈسنا ڈسے گی
کہ روح افزا پینے میں بھی وہ مزہ نہیں آئے گا، ڈس کر وہ اپنا کام پورا کر چکے۔ پہچاننا بہت مشکل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نیکوں کو نیک بیویاں دیتے ہیں، فرمایا تم نے تو نہیں بلایا، حضرت جابر سے کہا بیگم نے، آپ نے بلایا نبی نے بلایا؟ میں نے کہا نبی کے کان میں آہستہ سے بات کہی تھی، اے نبی آپ کی دعوت ہے، تو کہا ہم نے جس کو بلانا تھا بلایا، ہم اس کے ذمہ دار ہیں، نبی نے صحابہ کو بلایا، اللہ غیب سے انتظام کرے گا، جابر ڈرنے کی ضرورت کیا ہے؟ کیوں ڈرتے ہو؟ آپ نے تو دعوت نہیں دی، نبی نے دعوت دی، نبی دعوت دی، اللہ اس کی لاز رکھ لے گا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ گھر آئے، حضرت جابر نے بکری کے بچے کو ذبح کیا اور روٹی بنائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو شوربے کو ایک ہانڈی میں ڈال دینا، کھولنا نہیں۔ تمام صحابہ گروہ در گروہ آتے تھے اور حضرت جابر بغیر دیکھے کہ اٹھا کر ڈالتے تھے، کھاتے تھے، روٹیاں کھاتے تھے، ختم ہونے کا نام نہیں۔ فرمایا کوئی ہڈی نہیں توڑے گا۔ ان ہڈیوں کو دسترخوان میں جمع کیا، پھر اس کے بعد حضرت جابر فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پڑھا مجھے معلوم نہیں، لیکن وہ ہڈیوں سے پھر بکری کا ڈھانچہ تیار ہو گیا، کان جھٹکتے ہوئے بکری اڑ گئی، جس بکری کو ذبح کیا وہ بھی مل گیا، آٹا بھی مل گیا۔ اب یہ ہوا کہ حضرت جابر جب بکری کو ذبح کر رہے تھے تو ان کے دو بیٹے تھے، ایک بیٹا آئی چھوٹے بڑا بھائی چھوٹے بھائی کو لے کر چھت پر گیا، آ ہم بکری کو جو ہے ذبح کرنے کا کھیل کھیلیں گے، چھوٹے بھائی کو لٹایا اور چھری لی۔ بچے کو کیا معلوم کہ چھری چلنے سے کیا ہوتا ہے، ذبح کرنے سے کیا ہوتا ہے، چھوٹے بھائی کے گلے پر چھری ذبح کر دی اور منڈی ہاتھ میں لے کر آ گیا، تو ماں نے دیکھا تو چیخ ماری، کہا اللہ کے بندے کیا کر دیا تو نے؟ کہا کہ مجھ سے یہ ہو گیا حادثہ، تو ڈر کر بھاگنے لگے، منڈی لے کر جو بھاگے تو چھت سے نیچے گرے، تو ان کا بھی انتقال ہو گیا، وہ بھی شہید ہو گئے، ایک بیٹے ذبح میں شہید ہو گئے، ایک بیٹے بھاگتے ہوئے شہید ہو گئے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ ایک عورت سر پہ نازک، بچے کے سر میں درد ہو، بچے کے پیٹ میں درد ہو، دعوتیں کینسل ہو جاتی ہیں، نہیں جی آج ولیمہ نہیں ہوگا، نہیں جی آج شام میں برتھ ڈے پارٹی نہیں ہوگی، اور شادی کی اینیورسری، دو بچوں کی لاشیں نبی کے عشق اور نبی کے محبت کا حق ادا کیا ہے، انہوں نے ادا کیا ہے، داڑھی منڈانے والے غدار، نماز کو چھوڑنے والے فاسق و فاجر، علماء کے دشمن، مدارس کے دشمن، دور کرنے کی بات ہے۔ عورت ذات ہے، ماں ماں کی مانتا مشہور ہے، کہا اگر آقا کو بچوں کی شہادت کا علم ہو جائے گا، دعوت میں فرق آ جائے گا، اجی آج بھی دفن کرنا ہے، کل بھی دفن کرنا ہے، ان کو ایک کمرے میں سلا دیتے ہیں، چادر اڑا دیتے ہیں، آقا کو اگر پتا چلے گا کہ میزبان کے گھر کے اندر دو بچے شہید ہو چکے ہیں، آقا دکھ میں کھانا نہیں کھائیں گے، ہم نہیں چاہتے کہ آقا کو دکھ ہو۔ مہمانوں کا اسے خیال رکھا جاتا تھا، کسی گھر میں جاؤ فیس بک کے اندر اس کی پاکانی کی جگہ میں انگلیاں کرتا ہے، سلام نہیں، کلام نہیں، کیوں آئے، کب آئے، کیسے ہو، کیا چاہیے، تب فیس بک میں انگلیاں، واٹس ایپ میں انگلیاں۔ ارے بھائی سلام کا جواب تو دے لے، کافر کے بچے، ہندو کے بچے، مسلمان کو سلام مسلمان سمجھتا، دین پر قرآن دیکھے نہ دیکھے فیس بک کا میسج دیکھے بغیر قرار نہیں، موبائل ایک بیماری بن چکا ہے۔ دو صاحب زادوں کو گھر میں سلایا، مہمان کے خاطر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاطر، تمام صحابہ کھا چکے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، فرمایا جابر آؤ بیٹھ جائیں، بیٹھ گئے، آپ کی اہلیہ محترمہ پردے میں، بچوں کی لاشیں گھر میں رکھی ہوئی، کتنا جگر، نبی سے کتنی محبت، کیا عشق، صبح کا سونا نہیں قربان کر سکتے، ذرا بسترے کی نیند قربان کر کر دو رکعت نماز نہیں پڑھ سکتے، دو لاشوں کو رکھ کر، جگر کے ٹکڑوں کو رکھ کر، جگر کے پاروں کو رکھ کر، آنکھوں کی ٹھنڈک کو رکھ کر، اور وہ بھی ڈینگو بخار میں، ملیریا میں مرے نہیں، بڑا بیٹا چھوٹے کو ذبح کر دیا، اور پھر بڑا پکڑے ہوئے بچنے کے لیے گر کر مر گیا، حادثوں کی اموات۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر سے فرمایا، جابر بچے تو نظر نہیں آ رہے، جابر بچے کہاں ہیں؟ فرمایا اللہ کے نبی آرام فرما رہے، فرمایا جگا دو، نہیں جگ نہیں رہے ہیں، آپ کے بلانے سے آ جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جابر کے بچوں،
محمد تمہارا انتظار کر رہا ہے دسترخوان میں. یہ سننا تھا کہ کمبل کفن کو پھاڑا, لبیک یا رسول اللہ. اے اللہ کے نبی, آپ مردہ بچے نبی کی دعوت پر لبیک کہہ کر کفن کو پھاڑ کر نبی کے دسترخوان پر حاضر ہو رہے ہیں. وہ نبی تمہیں نماز کے لیے بلا رہا ہے, وہ نبی تمہیں داڑھی کے لیے بلا رہا ہے, وہ نبی تمہیں سنت نکاح کے لیے بلا رہا ہے, وہ نبی تمہیں پردے کے لیے بلا رہا ہے. جیتے جاگتے نبی کے سنتوں کو فٹ بال بنا کر کٹ مار رہے ہو. مودی مسلط نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا. پھاڑ کر آ گئے لبیک یا رسول اللہ. اس طریقے سے بکری بھی زندہ ہو گئی, اور پھر اللہ تعالی کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مردوں پر پڑی, بکری پر پڑی, آٹے پر پڑی. اللہ نے برکت دی, اللہ نے اس امت کے لیے دعا کی, اس امت کی صبح کے لیے دعا کی. ہمارا کوئی مال بھنگا نہیں کر سکتا, کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں, کسی سے ملنے کی ضرورت نہیں, کسی کے سامنے جھکنے کی ضرورت نہیں. اللہ مولانا ولا مولا لکم, اللہ ہمارا مولا ہے تمہارا مولا نہیں. جتنے بھی کارنامے ہوتے ہیں, ان کارنامے عامل کو یہ چیز بتائے کہ پان جل رہا ہے, آئی عامل کو یہ چیز بتائے کہ لیمو کے اندر خون نکل رہا ہے, سائنٹیفک کوئی کارن ہوتا ہے. ایسے نہیں ہوتا, شوبدا بازی ہوتی ہے. سومناتھ کے مندر کے اندر بدھ زمین اور چھت کے بیچ لٹک رہا تھا. محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ جب آئے اور پتا کیا سومناتھ کو, سومناتھ کہتے ہیں چاند کا دیوتا. ان کا کہنا ہے, ہندو عقیدہ ہے, دھرم ہے, کہ چاند نے گناہ کر دیا, چند دیوتا نے گناہ کر دیا, تو اس کو پنشمنٹ کے طور پر ایک دیوی بنانے کے لیے کہا گیا. تو اس نے دیوی جو ہے سومناتھ کی بنائی, اور سمندر کے اندر جو جوار بھاٹا آتا ہے, کبھی لہریں زور سے کبھی لہریں آہستہ, تو ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ سومناتھ کا جو مندر کا بت ہے اور جو چندرما دیوتا ہے وہ کام کرتا ہے. جبکہ سائنس نے کہا کہ چاند کی کشش کی وجہ سے چاند گھٹتا ہے تو لہریں کم ہوتی ہیں, اور بڑھتا ہے تو لہریں جوش میں آتی ہیں. بہرحال مذہب اسلام وہ دین ہے, دھرم ہے, جس کا آج تک سائنس نے توڑ نہیں کیا, بلکہ سائنس سجدہ بحضور ہوئی اور قدم دے کے سر کو ماتھا کو ٹھیکا اسلام کے احکامات کے سامنے. مسواک کا جھوٹ آج تک نہیں جھٹلا سکے, داڑھی کو آج تک نہیں جھٹلا سکے, نماز سے بہتر کوئی ایکسرسائز نہ لا سکے, وضو اور غسل سے بہتر کوئی طہارت نہ لا سکے. لیکن سومناتھ کے اندر یہ ہوا کہ وہ جو چاند کی مد و جزر ہے, سائنس نے کہا یہ چاند کی وجہ سے ہوتا ہے, دیوتا کی وجہ سے نہیں ہوتا. بہرحال چھوڑیے, اس کے بعد یہ بڑی پریشانی ہوئی کہ لٹک کیوں رہا ہے. تو البیرونی یونان کے اندر ایک سائنسدان تھے. سائنس مسلمانوں کی ایجاد ہے, میڈیکل مسلمانوں کی ایجاد ہے, انجینئرنگ مسلمانوں کی ایجاد ہے. انگریزوں نے ان کے نام بدل کر, ان کو چرا کر, ذرا رد و بدل کر کر, آرٹیفیشل کر کر, اور اس کے اندر جو ہے کنسٹرکشن کر کر اس کو اپنا نام دے دیا ہے. سب کچھ دنیا والوں کو مسلمان نے دیا, علم, ایجوکیشن, سائنس, جغرافیہ, راکٹ ٹیکنالوجی, سب کچھ مسلمانوں نے دیا. البیرونی کو بلایا, یہ بت لٹک رہا ہے, بڑا غور و فکر کیا. غور و فکر کرنے کے بعد کہا کہ یہاں جو چھت پر جو اینٹیں ہیں ان اینٹوں کو نکال دو. جو اینٹوں کو نکالا تو اس کے پیچھے میگنیٹ تھا. جاپان کے اندر ایک ٹرین ہے جو نہ پٹری پر رہتی ہے نہ ہوا میں اڑتی ہے. تقریبا پٹری میگنیٹک پاور سے ان ٹرین کے پہیوں کو پش کرتی ہے. آپ میگنیٹ کو نگیٹو نگیٹو لائیں تو وہ ڈھکلتے ہیں, پازیٹو پازیٹو لائیں تو ڈھکلتے ہیں, آپ نگیٹو پازیٹو کو ملائیں تو مل جاتے ہیں. تو اس ٹیکنیک کو استعمال کر کر سومناتھ کے بت کو میگنیٹک پاور سے اس کو اٹکایا گیا تھا. تو جب تک مسلمانوں کے پاس اس کا شعور نہیں تھا, مسلمان کہہ رہے تھے کہ یہ بھائی شیطانی کارنامہ ہے. لیکن محمود غزنوی رحمتہ اللہ علیہ نے البیرونوں کو بلا کر وہ دیوار سے جب میگنیٹک پاور کو نکالا تو پھر دھڑام سے جو ہے بت زمین کے اندر گر گیا. تو یہ اصل میں جتنے بھی عامل لوگ, جادوگر لوگ, یا مندر پجاری لوگ, یا یہ کہ مجاور لوگ کارنامے انجام دیتے ہیں,
اللہ والوں کی طرف سے کرامت ہوگی ہے. خواجہ میری رحمت اللہ علیہ کا چپل جا کر پنڈت کے سر پر پڑتا تھا, یہ کرامت ہے, اس کی کوئی صحیح سی توجیہ نہیں ہے. لیکن جو لوگ غیر دیندار ہوتے ہیں اس کے پیچھے ایک صحیح سی توجیہ ہوتی ہے. میں نے کہا مسلمانوں کے ہندوستان کے اندر حالات یہ ہیں, باڈی گارڈ رکھنے کے لیے آپ کو 40 لاکھ روپے 50 لاکھ روپے سالانہ خرچ کرنے پڑتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دودھوں کے صدقے میں ہمارے اوپر بہت زیادہ احسان کیا ہے. سورہ حشر کی آخری 3 آیتیں پڑھنے میں کتنا وقت لگے گا؟ 30 سیکنڈ. واللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشهادہ هو الرحمن الرحیم. واللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون. واللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنی یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. 30 سیکنڈ لگے پڑھنے میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صبح میں پڑھے گا 70,000 فرشتے اللہ اس کے پیچھے لگا دیں گے دعا کرنے کے لیے. اب فرشتے دعا کریں گے کروڑوں بڑھیں گے, اللہ تجھے غارت کرے, اللہ تجھے ایکسیڈنٹ کی موت دے دے, اللہ تجھے بیمار کر دے. وہ تو حفاظت کی دعا کریں. ہندوستان کی موجودہ حالات, عالمی موجودہ حالات کے تحت ہم باڈی گارڈ نہیں رہ سکتے. اور باڈی گارڈ غدار بھی ہو سکتے. اندرا گاندھی کو کس نے مارا؟ اس کا باڈی گارڈ مارا. یہ غدار بھی ہو سکتے ہیں. فرشتے غدار لا یعصون اللہ ما امرهم. بہت آسان نسخہ ہے, صبح میں ایک مرتبہ سورہ حشر کی 3 آیتیں 30 سیکنڈ پڑھنے کے لیے اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کر پڑھے گا, 70,000 فرشتے شام تک دعا کرنے کے لیے اللہ لگا دیں گے. جو شام میں پڑھے گا صبح تک لگا دیں گے. 2 مرتبہ پڑھنا ہے. اب آپ نے باڈی گارڈ رکھا اے ٹی ایم میں, پھر اس کے بعد مال چوری ہو رہا ہے تو انشورنس کلیم کر سکتے ہیں اور آپ سیکورٹی گارڈ ڈپارٹمنٹ سے کلیم کر سکتے ہیں کہ رکھنے کا فائدہ کیا مال چوری ہو گیا. تو آپ پڑھنے کے بعد بھی موت آئے گی. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ موت ہم شہادت کی موت میں تبدیل کر دیں گے. بخار میں مرا, دست آ کر مرا, بچھانے پر مرا, ہاسپٹل میں مرا, لیکن آیت پڑا ہوا تھا سورہ حشر کی آخری 3 آیتیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہم اس موت کو شہادت کی موت کے اندر تبدیل کر دیں گے. ہم نے سوال رکھا تھا کہ جمعہ کی نماز تیار تھی, وہ شخص آیا, آنے کی وجہ سے تمام کی جمعہ کی نماز باطل ہو گئی. اب ان کو اثر نو پڑھنا پڑے گا. یہ جمعہ کی نماز اللہ تعالیٰ نے صرف امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی. جمعہ کی عظمت آپ کو معلوم نہیں ہے. جمعہ میں کاروبار کرو, بیپار کرو, دنیا میں ملوث ہو جاؤ اور سنڈے مناؤ صاحب. ہفتے کا عمرہ کرو, ہوٹلوں میں کھاؤ, بیوی کو بے پردہ لے کر جاؤ. حاکم جو ہوتا تھا امیر المومنین, اس کے ہاتھ میں ہوتا تھا کہ جمعہ پڑھانے کے لیے کسے مقرر کرے. یہاں مسجد منورہ کے اندر میں نماز پڑھا رہا ہوں تو یہاں شرعی خلافت نہیں ہے, اس لیے کون بھی پڑھا سکتا. میں پڑھاؤں, اگلی جمعہ مقدر صاحب پڑھائیں گے, اس کے بعد متحر صاحب پڑھائیں گے, کوئی اور عالم پڑھائے گا. لیکن جب خلافت ہوگی تو جمعہ اتنی عظمت والا ہوگا کہ حاکم امیر المومنین ہی جمعہ پڑھانے والے کو مقرر کر سکتا ہے. تو چنانچہ ایک مسجد کے اندر امیر المومنین نے جمعہ پڑھانے کے لیے مقرر کیا تھا ایک خطیب کو, لیکن صبح میں جمعرات کی رات میں اس نے احکام بدل لیے. کہا کہ اب یہ جمعہ نہیں پڑھائے گا, اب جمعہ جو ہے دوسرے صاحب متحر صاحب پڑھائیں گے, مقدر صاحب پڑھائیں گے. تو وہ پروانہ لے کر مسجد آنے میں لیٹ کر دیے. پروانہ حکم انہوں نے پہلے ہی دے دیا جمعرات کو کہ اگلی جمعہ تم پڑھانا ہے. تو جیسے ہی انہوں نے آرڈر دیا جمعہ ان میں شفٹ ہو گئی. اب وہ پروانہ لے کر مسجد میں آنے میں دیر کیے اور اتنی دیر کیے کہ جمعہ کا ربی خطبہ ہو چکا تھا, نماز پڑھنے کی تیاری تھی. ان کے آنے سے پھر یہ لوگ دوبارہ نماز پڑھیں گے, اس لیے کہ جس حاکم نے نماز پڑھائی وہ معزول ہو چکا ہے, ڈسمس ہو چکا ہے. اسے پڑھانے کا پاور نہیں, اتھارٹی نہیں, اس کا پڑھانا ہی بیکار ہے. جیسے نماز جنازہ, نماز جنازہ پڑھانے کا اختیار بچے کو ہے, ولی کو ہے, خامن کو ہے, بیٹے کو ہے, بھائی کو ہے. امام صاحب بغیر پوچھے مقتدیوں کے خود سے نماز جنازہ پڑھا دی. بادشاہ نے نماز جنازہ پڑھا دی, بعد میں بیٹا آیا کون جی میری اماں کا نماز جنازہ پڑھا ہے میری اجازت کے بغیر. تو شریعت کہتی ہے کہ وہ بادشاہ کا پڑھایا ہوا نماز جنازہ, وہ امیر کا پڑھایا ہوا, وہ امام صاحب کا, وہ پیر صاحب کا باطل ہو گیا. حتیٰ کہ دفن بھی کر دیا ہے تو قبر میں 3 دن کے اندر تک بیٹا اپنی ماں کا نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے. تو یہ شریعت کے احکام ہے, اس کے آنے کی وجہ سے یہ ہوا. حضرات میں نے جیسے کہ بتایا کہ اس وقت ہندوستان کے حالات بد سے بدترین ہیں,
بار بار سننے کا موقع نہیں ملتا، دو چار منٹ آپ دے ہی دیجیے، اللہ کے گھر میں دے رہے ہیں، ہوائی جہاز کے لیے جاتے ہیں، چار چار گھنٹے ہوائی جہاز لیٹ ہو جاتا ہے، دم مار کر ایئرپورٹ سے باہر نہیں لے سکتے، بورڈنگ پاس لے چکے ہیں، دم مار کر رہتے ہیں، ٹرین لیٹ ہو جاتی ہے، بس لیٹ ہو جاتی ہے، ولیمے میں جاتے ہیں کھانا ختم ہو جاتا ہے اگلے کھانے کا، اللہ کے گھر میں دین کی باتیں، آخرت کی باتیں سننے کے لیے اللہ نے جمع کیا، یہ اللہ نے ہمیں چن لیا ہے، آپ اس کو بیکار نہ سمجھیں۔ ہندوستان کے موجودہ حالات کے اندر بچنے کا صرف ایک طریقہ ہے، علماء کو پہچان کر، صحیح علماء کا دامن مضبوطی سے پکڑیں، اور دوسری سب سے پاورفل چیز ان مدارس کی امداد ہے، علماء کی امداد ہے، یہ مدارس کو صدقہ دینا، خیرات دینا، زمینی بلا، آسمانی بلا، ہوا، آگ، ہر قسم کے بلاؤں کو، اللہ نے زمین بنایا تو زمین ہلنے لگی، تھر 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 ہلنے لگی، اسے قرار پانے کے لیے اللہ نے پہاڑوں کو مسلط کیا، فرشتوں نے دیکھا پہاڑ میں اتنا پاور کہ زمین کی حرکت کو ختم کر دیا، تو فرشتوں نے اللہ سے پوچھا، اللہ یہ پہاڑوں سے بڑھ کر بھی کوئی طاقت ہے؟ کہا کہ ہاں ہے، وہ لوہا ہے جو پہاڑ پتھر کو بھی پھوڑ دیتا ہے۔ اچھا، زمین سے پاور فل پہاڑ پتھر، اور پتھر سے پاور فل لوہا، اللہ کیا لوہے سے اس سے بڑی کوئی طاقت ہے؟ کہا آگ وہ پگھلا دیتی ہے لوہے کو۔ اللہ اکبر، فرشتے تعجب کرنے لگے کہ آگ سے بڑھ کر بھی کوئی طاقت ہے؟ اللہ نے کہا پانی، پانی آگ کو بجھا دیتی ہے۔ اور فرشتوں نے کہا پانی سے بڑھ کر بھی کوئی طاقت؟ کہا ہوا، وہ بادل جو پانی کے گولے ہوتے ہیں ان کو وہ ہوا لے کر ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر چلتی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے پوچھا، فرشتوں نے پوچھا اللہ تعالیٰ سے، ہوا سے بڑھ کر بھی کوئی طاقت ہے، قوت ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مومن کا صدقہ اس سے بڑھ کر طاقت والا ہے۔ آج یہ مدرسے کے مہمانان رسول بوسیدہ کپڑے میں رہے، بچا کچا سوکھا روکھا کھاتے رہے، اور ہم نلڈے تک جو ہے کھاتے رہے، عائش کرتے رہے، یہ اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی چیز ہے۔ آج جاتے ہوئے اس مسجد اور مدرسے کا تعمیری کام اتنا نواز ہے، صدقے کی نیت سے اللہ موجودہ حکومت کے ظلم و ستم سے ہماری حفاظت فرما، ظالموں کے ظلم سے، ماف لنچنگ سے، اور دوسرا میں نے آپ کو بتایا اور بار بار بتاؤں گا، گھر کے اندر صدقے کا ایک چھوٹا ڈبا رکھیے، بچہ اسکول جاتا ہو ایک روپیہ دو روپیہ بچے کے ہاتھ میں دیجیے، صدقے کے سب اتقوا النار ولو بشق تمرہ، میرے آقا نے فرمایا جہنم کی آگ سے بچو۔